بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ جو بھی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا نتیجہ حرم اللہ علیہ الجنہ اللہ اس کے اوپر جنت کو حرام کر دے گا اور ایسا حرام وَمَا وَاهُ جَهَنَّمْ اس کا ٹھکانہ ہی جہنم ہو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي استيج پر جلوہ افروز محترم علماء کرام علاقے کے باوقار معزز افراد شہری جمعیت اہل حدیث نارائن کھیڑ کے اہم ذمہ داران اطراف و اکناف سے آئے ہوئے سردیوں کی اس رات میں کتاب و سنت اور توحید کی دعوت کو سننے کے لیے اپنے بستروں کو چھوڑ کر یہاں تشریف رکھنے والے نہایت ہی معزز سامعین قوم و ملت کے لائق بر نوجوانوں مستقبل کے ہونہار عزیز بچوں نارائن کھیڑ کی یہ سرزمین میرے لیے کوئی نئی زمین نہیں ہے اس سے پہلے بھی میں اس سرزمین پر
پھر غرام کر چکا ہوں, اور الحمدللہ کوئی نگیٹیو تاثر سامنے نہیں آیا. اللہ تعالی ماضی کے ان پروگراموں کی طرح اس پروگرام کو بھی کامیابی عطا فرمائے, اور ہمیں سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. موضوع آپ نے سنا, اشتہار اور پمفلٹ وغیرہ میں دیکھا, رد شرک بڑا حساس موضوع ہے. میں خود تعجب کر رہا تھا کہ یہ موضوع خاص طور پر مجھے نہیں ملنا چاہیے تھا, کیونکہ اس موضوع پر بولتے بولتے اتنا عرصہ ہو گیا, لیکن اس کے باوجود میں خود اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر پاتا. بڑے بڑے بزرگوں نے, علماء نے, اساتذہ نے بڑے مشورے دیے, تب جا کر کچھ حد تک معاملے کو میں نے ڈیل کیا, لیکن پھر بھی جو عادت بنی ہوئی ہے وہ میں مجبور ہوں. اس لیے میں توحید پر اب کم اور سیرت کے اوپر زیادہ پروگرام کو اٹینڈ کرتا ہوں, اور سیرت کا موضوع بھی بڑا وسیع موضوع ہے, کیونکہ نبیوں کی سیرت کو بتاتے ہوئے ادھر بھی توحید آ ہی جاتی ہے, کیونکہ رسول کی زندگی ہی توحید ہے, سارے نبیوں کی دعوت ہی توحید ہے. اگر کسی نبی کی سیرت کا ذکر کیا جائے تو اس میں بھی توحید کا ذکر آٹومیٹک آنا ہی ہوتا ہے. شرک ایک بیماری ہے, شرک ہلاک اور برباد اور تباہ کر دینے والی چیز ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک فرمان میں جہاں یہ کہا تھا کہ اجتنب السبع الموبقات, سات ہلاک کر دینے والی چیزوں سے بچو, بخاری شریف کے الفاظ ہیں, سات تباہ کر دینے والی چیزوں سے بچو, سات بالکل مردہ کر دینے والی, ہلاک کر دینے والی, تباہ و برباد کر دینے والی چیزیں ہیں, ان سے بچو. اور ان میں سب سے پہلے جس چیز کا نام لیا, صحابہ کے پوچھنے پر قالوا وما ہن یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول وہ سات چیزیں کیا ہیں, تو آپ نے ان سات چیزوں میں سب سے پہلے جو نام لیا وہ یہی لیا, الشرک باللہ, اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک کرنا. اس کے بعد اور چیزیں, وہ سحر ہے, وہ قتل ہے, قتل النفس التي حرم الله الا بالحق, واقل الربا, واقل مال اليتيم, وتولى تولي يوم الزحف, قصف المحسنات المؤمنات الغافلات, وہ بات کی الگ چیز ہے, لیکن میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اتنی مہلک چیز ہے یہ شرک کہ اللہ تعالی نے, اللہ کے نبی نے ہلاک کر دینے والی چیزوں میں جو لسٹ پیش کی تھی کہ یہ سات چیزیں جو ہلاک کرتی ہیں, ان میں سب سے پہلے اگر کسی چیز کا نام لیا تو شرک کا نام لیا. سارے نبیوں کی دعوت توحید کی دعوت تھی, اور جب ان نبیوں کی دعوت توحید میں اور اس مشن میں جب شرک کی آمیزش ہوئی, تب اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو ہلاک برباد کر کے پھر دوسرا نبی بھیجا, اور اس نبی نے پھر اثر نو دوسری توحید کی دعوت دی. اس لیے یہ کہنا کہ یہ توحید کی دعوت صرف محمد رسول اللہ نے دی, یا یہ کہنا کہ یہ اسلام کی دعوت ہے, بالکل غلط. سارے نبیوں کی دعوت یہی ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نیا دین لے کر آئے ہی نہیں. شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسی وعیسی نقیم الدین
ولا تتفرقوا فيه. قرآن کی آیات کی روشنی میں ذرا نظر ڈالیے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کے اوپر وہی دین نافذ کیا ہے، ہم نے آپ کو وہی دین دے کر بھیجا ہے. ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك، جو دین آپ سے پہلے جس دین کے قیام کا اور جس دین کے نفاذ کا حکم ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا تھا، آپ جو دین لے کر گئے یہ دین آپ سے پہلے نوح بھی لے کر گئے تھے. اور دنیا جانتی ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر آدم ثانی کسی کو کہا جاتا ہے تو وہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہے، سب سے پہلے رسول. یعنی شروع سے وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، اور اس کی بابت میں نے آپ کو وحی کر دیا، آپ کو بتا دیا تھا، یعنی میں یہ پیغام آپ کو بذریعہ جبرائیل دے چکا ہوں، آپ کا کوئی نیا دین نہیں ہے، آپ سے پہلے یہ دین نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو دے کر بھیجا تھا اور اس بات کی جانکاری ہم نے آپ کو دے دی. وما وصینا بہ ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، اور آپ سے پہلے یہی دین ابراہیم بھی لے کر گئے، موسیٰ بھی لے کر گئے، عیسیٰ بھی لے کر گئے، ہمارا ان سب کو یہی پیغام تھا. ان اقیم الدین، کہ تم اسی دین کو، اسی اسلام کو، اسی توحید کو تمہیں زندہ رکھنا ہے. ولا تتفرقوا فیہ، اس توحید کے اندر، اس دین کے اندر تمہیں افتراق اور انتشار نہیں پھیلانا ہے، تمہیں ٹولیوں میں نہیں بٹنا ہے، فرقے نہیں بنانا، سب کی یہی دعوت ہے. ہاں، جب ان نبیوں کے ماننے والوں نے نبیوں کی دی ہوئی دعوت پر انکش لگا دیا اور اس میں اپنی طرف سے شرک کی آمیزش کر دی، تو پھر اللہ تعالی نے مہلت نہیں دی. بت پرستی سب سے پہلے قوم نوح کے اندر آئی اور انہوں نے ود، سوا، یغوس، یعوق اور نصر کے نام کے اپنے بزرگوں کے بت بنا لیے اور پھر انہی کے سامنے جھکنے لگے، انہی کو اپنا معبود سمجھنے لگے. معاف کیجئے گا، وہ مورتیوں کی پوجا نہیں کیا کرتے تھے، بلکہ مورتیوں کو انہوں نے، ان بزرگوں کی شکل و صورت کو انہوں نے ایک روپک کا آدھار بنا لیا تھا. وہ کہتے یہ تھے کہ ہم ان کی عبادت نہیں کرتے ہیں، ہم ان کو نہیں پکارتے ہیں، بلکہ ان کے ذریعے ہم اپنی دعائیں اللہ تک پہنچاتے ہیں، یہ وسیلہ ہے ہمارا، یہ ہم اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ ہے، یہ ہماری نہیں سنتے ہیں بلکہ ہمارے پیغام کو یہ اللہ تک لے جاتے ہیں. سب سے پہلے بت پرستی حضرت نوح، قوم نوح کے اندر شامل ہوتی ہے میرے بھائیوں. پھر اللہ نے ان کے بعد دوسرا پیغمبر بھیجا، پھر اور پیغمبر بھیجے، شرک کی آمیزش ہوتی گئی، اللہ نبیوں کو بھیجتا رہا، اللہ پیغمبروں کو بھیجتا رہا، اور لاسٹ میں اسی شرک کی بے کنی کرنے کے لیے، اسی شرک کو جڑ سے مٹانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. نبی اکرم نے توحید کی دعوت دی، پوری زندگی پیغام توحید کا پیغام دیا، لیکن شرک کی مذمت بیان کرتے ہوئے اور شرک کی قباحت بیان کرتے ہوئے اللہ نے اپنے نبی کو بھی نہیں چھوڑا اور اپنے حبیب کو بھی متنبہ کر دیا. آئے میرے نبی، کان کے پردے کھول کر سن لو، شرک مجھے کسی بھی قیمت پر برداشت نہیں ہے. یہاں تک کہہ ڈالا، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولا تکونن من الخاسرین. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے حبیب، اگر آپ شرک کریں گے تو ہم آپ کو بھی نہیں چھوڑیں گے. لئن اشرکت لیحبطن عملک، آپ کے عمل بھی برباد کر دیے جائیں گے. ولتکونن من الخاسرین، اور آپ بھی خسارہ اور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. یہاں سے ہم اندازہ لگائیں کہ شرک کی قباحت اس سے بیان کی جا رہی ہے جو شرک کی بے قنی کرنے کے لیے آیا، جس کی دعوت یہ تھی لا الہ الا اللہ، ایک اللہ کی عبادت کرو، جس نے توحید کے ساتھ کبھی سمجھوتا نہیں کیا. یاد ہوگا آپ کو، صلح حدیبیہ کے موقع پر کافروں نے سہیل کو سردار بنا کر بھیجا تھا، اور سہیل نے کئی شرطیں رکھی تھیں، اللہ کے نبی نے ساری شرطیں مان لیں. پہلی شرط یہ تھی، آپ اس سال چلے جائیے، ہم مکے میں گھسنے نہیں دیں گے، آئندہ سال آپ آ سکتے ہیں، صرف عمرہ کرنے کی اجازت آپ کو ہوگی. اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے، ہم اس سال چلے جاتے ہیں، مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے.
کہا اگلے سال آپ آ سکتے ہیں کہا مجھے یہ شرط بھی منظور ہے تین دن سے زیادہ آپ کو مکے میں رہنے کی اجازت نہیں دی جائے گی آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو آپ نے کہا مجھے تمہاری یہ شرط بھی منظور ہے کہا سنو آپ اور آپ کے ساتھی آئندہ سال عمرے کے لیے آ تو سکتے ہیں تلوار بھی لا سکتے ہیں لیکن آپ کے لوگوں کی تلواریں میان کے اندر ہوں گی اور ہمارے آدمی کھلی ہوئی تلواریں لے کر گھومیں گے آپ کو اس پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے لیکن آپ اور آپ کے صحابہ کی آپ اور آپ کے ساتھیوں کی تلواریں میان کے اندر ہوں گی آپ نے کہا مجھے تمہاری یہ شرط بھی منظور ہے ہم لڑنے کے ارادے سے آئیں گے ہی نہیں کہا ٹھیک ہے ہمیں آپ کی یہ شرط منظور ہے کہا پھر ایک اور شرط آپ کو ماننا پڑے گی کہا کیا شرط ہے میرا آدمی اگر بھاگ کر مدینے آتا ہے آپ کے پاس جاتا ہے تو آپ کو میرا آدمی واپس کرنا پڑے گا مدینے سے آپ کو میرا آدمی ریٹرن کرنا پڑے گا میرا آدمی میرے حوالے کرنا پڑے گا لیکن آپ کا اگر کوئی آدمی مدینے سے بھاگ کر میرے پاس آتا ہے تو میں واپس نہیں کروں گا ظالمانہ شرطیں دیکھیے آپ بالکل وہی شکل ہے بالکل وہی صورت ہے یو پی میں بھی میری حکومت ہے گوا اور کرناٹک میں بھی میری حکومت ہے لیکن گائے ہماری ماں صرف یو پی میں ہے یہاں بینڈ ہے گوا میں اس کا میٹ خوب چلے گا وہاں ہم پابندی نہیں لگا سکتے ہیں وہاں کا چیف منسٹر بھی لکھ کے دے چکا ہے یعنی آپ کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں ارے ہم آپ کے جانور کا سمان کرتے ہیں ہم آپ کی گائے کا سمان کرتے ہیں ہم یو پی میں چیخ چیخ کر اعلان کرتے ہیں دوسروں کے مذہبی جانور کی عزت کرو لیکن قانون تو سب کے لیے برابر ہونا چاہیے اگر یو پی میں بین ہے تو گوا میں بھی بین ہونا چاہیے اگر یو پی میں بین ہے تو بنگال میں بھی پورے ہندوستان کا نیم و قانون سمویدھان جب ایک ہے تو سب کے ساتھ ایک ہونا چاہیے بالکل ہی صورتحال تھی میرا آدمی تمہارے پاس آئے گا لیکن ہم اس کو واپس لے لیں گے آپ کو واپس کرنا پڑے گا لیکن میرا آدمی اگر آپ کے پاس جائے گا تو آپ کو واپس کرنا ہوگا اور آپ کا آدمی میرے پاس آئے گا تو ہم واپس نہیں کریں گے آپ نے کہا مجھے یہ شرط بھی منظور ہے کیسی ظالمانہ شرط تھی لیکن آپ ٹھیک ایکسپٹ ہے حضرت عمر کہہ رہے ہیں کیا کر رہے ہیں اے اللہ کے رسول نہیں ہم اتنا دب کر فیصلہ لیں گے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے عمر سنجیدگی سے کام کرو اس مصلحت میں نتیجے اچھے نکلیں گے دور اندیشی ہے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی مجھے نتیجے اچھے نظر آ رہے ہیں صلح ہو گئی عہد و پیمان لکھ لیا گیا سگنیچر کا موقع آیا لکھ دیا گیا محمد الرسول اللہ کو بھی یہ شرط منظور ہے بخاری شریف کے الفاظ ہیں سہیل کہتا ہے کہ رسول اللہ کاٹو ہم آپ کو رسول اللہ مانتے ہی کہاں ہیں اگر رسول اللہ مان لیں تو سارے جھگڑے ہی ختم ہیں جھگڑا تو اسی بات کا کہ آپ اپنے آپ کو اللہ کا رسول کہتے ہیں اور ہم آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے رسول اللہ کاٹو لکھو محمد ابن عبداللہ کو بھی یہ شرط منظور ہیں آپ نے علی سے کہا علی کاٹ دو حضرت علی کہتے ہیں اللہ کی قسم میرے ہاتھ میں وہ طاقت نہیں ہے اللہ نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا ہے میں کیسے لفظ رسول اللہ کاٹوں اتنا دل اتنا بڑا کلیجہ میرے پاس نہیں ہے میرے ہاتھ میں وہ طاقت نہیں ہے کہ میں رسول اللہ کا لفظ کاٹ سکوں آپ نے کہا علی لاؤ قلم مجھے دو اور مجھے اشارہ بھی کرو اور بتاؤ کہ رسول اللہ کہاں لکھا ہوا ہے لاؤ میں خود ہی کاٹ دیتا ہوں حضرت علی نے اشارہ کر دیا اور اللہ کے رسول نے اس لفظ کو خود اپنے ہاتھ سے کاٹ دیا اپنی ذات کا معاملہ آیا تو سمجھوتا کر لیا لیکن یہی کافر جب دیکھتے ہیں کہ اسلام دن بدن بڑھ رہا ہے تو ایک پیشکش لے کر جاتے ہیں اور کہتے ہیں محمد ایک راستہ میں نے نکالا ہے آپ بھی خوش رہیں ہم بھی خوش رہیں کہا کیا راستہ ہم تو چاہتے ہی راستہ کہا ایک راستہ یہ ہے کہ 6 مہینے ہم آپ کے رب کی عبادت کر لیتے ہیں اور 6 مہینے آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کر لو 6 مہینے ہم تمہارے خدا کے سامنے جھک جاتے ہیں اور 6 مہینے آپ ہمارے خدا کے سامنے ہمارے معبودوں کے سامنے جھک جاؤ چلو کمپرومائز کر لیتے ہیں جب عبادت کا معاملہ آیا اور توحید کے ساتھ شرک کا مشرن آیا ایکیشور باد کے ساتھ بہو دیو بادیت بہو اش پوجا کا معاملہ آیا تو ڈنکے کی چوٹ پر آپ نے اعلان کر دیا
لا اعبد ما تعبدون, میں ان کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد, ولا انتم عابدون ما عبدتم, میں ان کی کرنے والا بھی نہیں جن کی تم کر رہے ہو, اور تم بھی کرنے والے نہیں اس کی جس کی میں کر رہا ہوں. تم کہتے ہو 6 مہینے میں اور 6 مہینے آپ. نہیں, جہاں اس کمپرومائز کی بات ہے تو میرا جواب سنو. لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین, تمہارے لیے تمہارا راستہ اور میرے لیے میرا راستہ. تم ہمارے رب کی 6 مہینے عبادت نہیں کرتے ہو, نہ کرو, لیکن ہم 6 مہینے کے لیے تمہارے خداؤں کی اور معبودوں کی پوجا کر لیں, یہ نہیں ہو سکتا ہے میرے بھائیو. حالانکہ گھسنے کا ایک اچھا موقع مل رہا تھا, آپ انٹری مل رہی تھی, آپ کہہ سکتے تھے چلو ٹھیک ہے, چلو ٹھیک ہے, چلو میرا اخلاق دیکھیں گے تو ہم ان کو گرویدا کر لیں گے, چلو اچھا موقع مل رہا, 6 مہینے تو کم سے کم ہمارے رب کی عبادت کر رہے ہیں, لیکن 6 مہینے نہیں کرے وہ اچھا ہے, میں ایک دن بھی کسی جھوٹے معبود کے سامنے سر جھکاؤں یہ ہماری غیرت اجازت نہیں دیتی. سمجھ رہے ہیں آپ, توحید کے ساتھ سمجھوتا نہیں. ذات کا معاملہ آیا دب گئے, لیکن توحید کا معاملہ آیا تو کمپرومائز نہیں. یہ ہمارے یہاں چل سکتا ہے, لڑکا بزنس مین ہے ٹھیک ہے کماتا, ارے کیا ہوا, قرآن و حدیث والا نہیں ہے, دے دی اپنی بیٹی لے جا کر لے شادی. ہم سمجھے نہیں ہے نا, دے دی اپنی بہن ٹھیک ہے کیا ہے, ارے لڑکا بزنس مین بہت بڑا بلڈر ہے, میری بیٹی انشاءاللہ سمجھا دے گی. اور بعد میں پتا چلا کہ بیٹی خود کہہ رہی بابا تیرے در پہ آئی ہوں تو جھولا جھولی بھر کے جاؤں, رنگ میں رنگ گئی. یہ صورتحال پیدا ہو گئی. شرک اتنی قبیح اور گندی چیز ہے کہ اللہ تعالی نے شرک کے بارے میں ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کرتے ہوئے کہا ہے, ڈنکے کی چوٹ پر, انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, جو بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے گا, حرم اللہ علیہ الجنہ, اللہ اس کے اوپر جنت کو حرام قرار دے دے. من یشرک باللہ, جو بھی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا, نتیجہ حرم اللہ علیہ الجنہ, اللہ اس کے اوپر جنت کو حرام کر دے گا, اور ایسا حرام, وما واہ جہنم, اس کا ٹھکانہ ہی جہنم ہوگا. جب جنت کو حرام کر دیا تو پھر ٹھکانہ کیا, دو ہی چیزیں بچی, دو ہی چیزیں جنت یا جہنم. مشرک کے لیے اللہ نے جنت کو جب حرام کر دیا تو ظاہر ہے کہ ٹھکانہ جہنم, لیکن سنو جنت حرام کر دی میں نے یہیں پر رک نہیں گیا, ٹھکانہ بھی بتا دیتا ہوں, وما واہ النار, اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. وما للظالمین من انصار, اور ظالم کے لیے, یہاں ظالم سے مراد مشرک, مشرک کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. ظلم سے بڑا کوئی, شرک سے بڑا کوئی ظلم ہے ہی نہیں. ظلم کہتے ہی ہے کسی کا حق مار کر کسی اور کو دے دو, یہ کرسی پر بیٹھنے کا حق میرا تھا آپ نے مار کر کسی اور کو دے دیا, ایک مثال دے رہا ہوں, یہ ظلم ہے. سجدہ کرنا, ماتھا ٹکانا, جھکنا, قیام, رکوع, سجدہ, دعا, یہ اللہ کا حق ہے, یہ حق چھین کر ہم اللہ کے کسی بندے کو, کسی مخلوق کو دے دیتے ہیں, تو یہ سب سے بڑا ظلم ہے, اور ایسا کرنے والا ظالم ہے. اسی لیے میرے بھائیوں, حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا, یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک مت کرنا, اس لیے کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے, اور شرک سب سے بڑا ظلم, اور شرک کرنے والا سب سے بڑا ظالم, اور سب سے بڑا ظالم یہ کہ یہ اللہ پر ظلم کر رہا ہے, اللہ کا حق مار کر کسی اور کو دے رہا ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اعلان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا, اللہ مشرک کی مغفرت نہیں کرے گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ
اللہ اس کی مغفرت نہیں کرے گا جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے، یعنی مشرک کی نہیں. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، اور اس کے علاوہ اللہ جس کی مغفرت کرنا چاہے گا کر دے گا، جس کو بخشنا چاہے گا بخش دے گا. تھوڑے بہت دن جہنم میں عذاب دینے کے بعد، سزا دینے کے بعد اس کو نکال لے گا اور اس کو جنت میں داخل کر دے گا. لیکن معاف کیجئے گا، مشرک کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہوگا. خالدین فیہا ابدا، وہ اسی کے اندر ہمیشہ رہے گا اور اس سے کبھی نکالا نہیں جائے گا. یہ تو بڑی عجیب بات ہے، اندازہ لگاؤ. آپ نارائن کھیڑ کے رہنے والے ہیں، آپ دلی میں یا بمبئی میں کام کرتے ہیں، دو چار پانچ چھ مہینے کے بعد اپنے گھر آتے ہیں، آپ کی بیوی نارائن کھیڑ میں، آپ بمبئی ہے، یہاں سے کچھ لوگ گھومنے کے لیے بمبئی گئے، آپ سے ملے، آپ بمبئی گھومنے کے بعد واپس آ رہے ہیں، تو آپ نے سوچا کہ یار اب گھر جا رہے ہو، نارائن کھیڑ جاؤ گے، یار میں ایک سوٹ دے رہا ہوں، ایک ساڑی خرید کے رہا ہوں، بہت مہنگا آپ نے قیمتی سوٹ خریدا اور کہا لے میری بیوی کو دے دینا، بھائی میں تو یہاں کام کرتا ہوں، آپ جا ہی رہے ہیں، میری بیوی کو پہنچا دینا. ٹھیک ہے، لے لیا. وہ آدمی آیا، دروازے کو دستک دی، بیوی نے دروازہ کھولا، جی یہ آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو یہ سوٹ بھیجا ہے، بہت قیمتی سوٹ ہے. تو اب ایمانداری کے ساتھ بتائیے کہ بیوی کا کیا حق بنتا ہے، وہ کس کی تعریف کرے گی؟ آپ کی. ماشاءاللہ میرے شوہر ادھر بھی ہمیں نہیں بھولتے ہیں، ماشاءاللہ ادھر سے بھی انہوں نے میرے لیے سوٹ بھیجا. اب آپ کی بیوی بجائے آپ کی تعریف کرنے کے اسی سوٹ دینے والے کی تعریف کر رہے جو دروازے پہ کھڑا ہے. ماشاءاللہ آپ لے کے آ گئے، ایکسکیوز می، آئیے اندر آئیے، چائے پی لیجئے اور اپنے دل کے سارے دروازے اس کے لیے کھول دے تو کیا ہوگا. اور آپ کو اس آدھونک یگ میں، اس کمپیوٹرائز دور میں اگر پتا چل جائے کہ آپ کی بیوی چائے پلا رہی ہے، اس کے ساتھ گھوم رہی ہے، دل اسی کو دے بیٹھی، تو ایمانداری کے ساتھ بتائیے بمبئی بیٹھے بیٹھے آپ کیا کریں گے؟ وہی کریں گے جو مسلک سپریم کورٹ میں چل رہا ہے. اچھا سوٹ میں نے بھیجا، بڑی بے غیرت ہے، تعریف اس کی کر رہی ہے، اس کو اپنے گھر میں بٹھایا، اس کو دل دے بیٹھی، ہٹ بڑی نالائک بے غیرت ہے، طلاق طلاق طلاق. وہی بیٹھے بیٹھے آپ تین گولیاں ٹھوک دیں گے، طلاق طلاق طلاق. کیوں؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کیوں؟ غیرت ہے آپ کے اندر، اسی لیے تو. سوٹ میں نے دیا، تعریف میری ہونی چاہیے، بیوی میری اور تعریف کر رہی ہے اس کی. آپ کو اپنی بیوی کی اتنی سی بے غیرتی برداشت نہیں ہوتی اور دھائیں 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 ٹھوک دیتے ہیں. آپ اپنی بیوی کی اتنی سی غلطی معاف نہیں کر سکتے ہیں، آپ اپنی بیوی کی اتنی بے غیرتی معاف نہیں کرتے ہیں، آپ کو غیرت آتی ہے اور آپ طلاق دے بیٹھتے ہیں. غور کرو، یہ دین اللہ نے دیا ہے، یہ قرآن اللہ نے نازل کیا ہے، بیٹا بیٹی اللہ دیتا ہے، سکون اللہ پہنچاتا ہے، آپ کو بیمار اللہ کرتا ہے تو شفا بھی اللہ دیتا ہے، ہدایت وہی دیتا ہے، آپ کو نعمتیں اور رزق وہی دیتا ہے. میرے بھائیوں یہ الگ بات ہے کہ اللہ کی نعمتوں کو لے کر آنے والے بندے ہیں، نبی ہیں، رسول ہیں، بزرگوں نے، اسلاف نے یہ دین ہم تک پہنچایا. اب بجائے ہم اللہ کی عبادت کرنے کے، اللہ کا شکر ادا کرنے کے، اب ہم انہی کے گیت گانے لگیں، انہی کے سامنے سر جھکانے لگیں، انہی کو اپنا معبود سمجھ لیں، انہی کو مشکل کشا اور حاجت ربا مان لیں، تو اللہ تعالیٰ یہ بے غیرتی کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ پھر میرے بھائیو اللہ تعالیٰ یہ بے غیرتی کیسے برداشت کرے گا؟ ہم اپنی بیوی کی اتنی سی بے غیرتی برداشت نہیں کر سکتے ہیں، اسی لیے شاید اللہ تبارک و تعالیٰ نے زناکار عورت اور مشرک دونوں کو ایک ہی زمرے میں جوڑا ہے، ایک ہی زمرے میں. آپ کو معلوم ہے لا ینکح الزانی الا زانیتن او مشرکتن، زناکار مرد اس کا نکاح یا تو مشرکہ عورت سے ہوتا ہے یا زانیہ عورت سے ہوتا ہے. ولا تنکح الزانیۃ الا مشرک،
اور اسی طرح زانیہ عورت کا نکاح بھی کسی مشرک کے ساتھ یا زناکار مرد کے ساتھ ہوتا ہے۔ آپ نے قرآن کی آیت پر غور کیا، لا ینکح الزانی الا زانیتن او مشرکتن، زناکار کا نکاح زانیہ عورت یا مشرک عورت سے ہوتا ہے، یعنی اس کے لیے وہی لائق ہے، اس کے لیے وہی مناسب ہے۔ ایک زناکار مرد کا نکاح کسی مشرکہ عورت سے کیا جائے یا کسی زناکار عورت سے کیا جائے، زناکار مرد کا نکاح کسی مومنہ عورت سے نہیں کیا جا سکتا ہے۔ زناکار مرد کا نکاح زناکار عورت سے یا مشرکہ عورت سے ہو، میرے بھائیوں دونوں میں غیرت کا فقدان ہے۔ زناکار عورت ایک مرد پر اکتفا نہیں کرتی، اپنے شوہر کو سب کچھ نہیں سمجھتی، زناکار عورت کے پاس جو چلا جائے اس کے لیے وہ اپنا دل کا دروازہ کھول دیتی ہے۔ یہی حال مشرک کا ہے، کیونکہ مشرک بھی ایک اللہ پر اکتفا نہیں کرتا ہے، اس کا دروازہ بھی ہزار در پہ جھکا ہوا ہوتا ہے، وہ ہر ایک کو اپنا رب اپنا مشکل کشا سمجھنے لگتا ہے۔ اسی لیے فرمایا جس طرح زناکار مرد ایک عورت پر اکتفا نہیں کرتا ہے، اپنی حلال بیوی کو چھوڑ کر بھی وہ غیر عورتوں کے پاس جاتا ہے، ایسی مشرک بھی ایک اللہ کا دروازہ چھوڑ کر ہزاروں غیر اللہ کے غیر خدا کے پاس جاتا ہے۔ غیرت کا فقدان دونوں میں ہے، اس لیے زناکار مرد کا نکاح یا تو مشرکہ عورت سے ہونا چاہیے یا زناکار عورت سے ہونا چاہیے، اسی طرح زناکار عورت کا نکاح یا تو مشرک سے ہونا چاہیے یا پھر زناکار مرد سے ہونا چاہیے، مومن مرد سے نہیں۔ دونوں میں عزت اور غیرت کا فقدان ہے۔ مشرک ایک اللہ پر اکتفا نہیں کرتا، زناکار ایک عورت پر اکتفا نہیں کرتا، مشرک ایک کے علاوہ ہزاروں بیسیوں دسیوں غیر خدا کی عبادت کرتا ہے، غیر اللہ کے سامنے سر جھکاتا ہے۔ اسی طریقے سے میرے بھائیو زانیہ عورت اور زانیہ مرد بھی ایک عورت کے علاوہ ہزاروں جگہ منہ مارتا پھرتا ہے۔ دونوں کو ایک ہی کیٹاگری میں جوڑتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر پیش کر دیا، لا ینکح الزانی الا زانیتن او مشرکتن۔ اس آیت کو آپ اپنے سامنے رکھیے اور اندازہ لگائیے، غور کیجئے مشرک اور زناکار دونوں کو ایک زمرے میں پیش کیوں کیا اللہ، ہاں تک پہنچا دیا مشرک کو۔ جیسے زانی بدچلن مرد اور عورت ایک پر اکتفا نہیں کر سکتا، اسی طریقے سے مشرک اور مشرکہ عورت، مشرک مرد اور مشرکہ عورت ایک رب پر اکتفا نہیں کر سکتا۔ عرب کے کافر بھی اگر ہم قرآن پڑھیں تو اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ عرب کے کافر ہم سے پھر بھی اچھے تھے، وہ روزی دینے والا اللہ کو مانتے تھے، زندگی اور موت کا مالک بھی اللہ کو مانتے تھے۔ اے نبی آپ ان سے پوچھیں، من یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، مردہ سے زندہ کو کون نکالتا ہے، زندہ سے مردہ کو کون نکالتا ہے؟ ان سے پوچھو آسمانوں کو کس نے پیدا کیا بنایا، زمین کس نے بنائی، آسمانوں سے بارش کون برساتا ہے؟ آپ ان سے ایک ایک کر کے سوال پوچھیں، من خلق السماوات والارض، آسمانوں کا خالق کون ہے، زمین کا خالق کون ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں، یہ جواب دیں گے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اللہ کہیں کا فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ، ان قریب وہ آپ کو جواب دیں گے اللہ۔ لیکن اللہ کو سب کچھ ماننے کے باوجود وہ مشرک تھے، محمد رسول اللہ نے اپنے لسٹ میں ان کی انٹری مسلم اور مومن میں نہیں کی، کیونکہ وہ اپنے بزرگوں کے پاس جایا کرتے تھے، ان کے آستانوں پہ جایا کرتے تھے، ان کے اسٹیچیو پر جایا کرتے تھے، ان سے کہا جاتا تھا تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، وہ کہتے ہیں ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، لیقربونا الی اللہ، ہم تو ان کے پاس اس لیے جاتے ہیں تاکہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں، ہم ان کو سجدہ کہاں کرتے ہیں، ہم ان کی عبادت کہاں کرتے ہیں، ہم تو ان کے پاس صرف اس لیے جاتے ہیں تاکہ یہ اللہ کے قریب کر دیں، ہماری دعائیں اللہ تک پہنچا دیں۔ کبھی وہ یہ کہتے تھے ہاؤلاء شفعاؤنا عند اللہ،
ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، بیٹا بیٹی ان سے نہیں مانگتے، ان کے سامنے سر نہیں جھکاتے، بس یہ تو ہماری دعائیں ہماری سفارشیں اللہ تک لے کر جاتے ہیں۔ ہاؤلائی شفعاؤنا عند اللہ، یہ اللہ کے پاس ہماری شفاعتیں لے کر جاتے ہیں۔ ایمانداری کے ساتھ بتائیے، آج کا مسلمان کیا کہتا ہے؟ آج کے مسلمان کا عقیدہ کیا ہے؟ آج کا مسلمان کس زمرے میں شامل ہے؟ آج کا مسلمان کس حد تک گر گیا ہے؟ وہ اس کے سامنے سجدہ نہیں کرتے تھے، وہ ان سے بیٹا بیٹی مانگتے بھی نہیں تھے، وہ الفاظ یہ کہتے تھے، اے فلاں، اے یغوس، اے یعوق، اے نس، اے بد، اے سوا، اے لات، اے منات، اے عزا، مجھے بیٹا نہیں ملتا، اللہ سے دعا کرا کر مجھے بیٹا دلوا دو، میری دعا اللہ تک پہنچا دو۔ وہ اللہ کی قربت حاصل کرتے تھے، یہ نہیں کہتے تھے کہ تم بیٹا دے دو، تم بیٹی دے دو، بلکہ یہ کہتے تھے اللہ تمہارے زیادہ قریب ہے، تم اللہ سے مجھے بیٹا دلوا دو۔ آج کا مسلمان دو لفظوں میں کہتا یہی ہے کہ ہم تو ان کے ذریعے اللہ تک یہ دعا لے کے جاتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ انہی کے آستانوں پر جا کر مانگتا ہے، اور بلکہ بالکل کلیئر کہتا ہے، خدا کے پرڑے میں وحدت کے سوا رکھا ہی کیا ہے، لے لیں گے محمد سے جو کچھ لینا ہوگا۔ مزاروں پر، آستانوں پر جا کر کھل کر کہتا ہے، آیا ہوں تیرے در پہ تو جھولا جھولی بھر کے جاؤں گا۔ میرے بھائیوں، وہ وہاں مانگتا ہے، وہ باقاعدہ سوال کرتا ہے، اور یہ نہیں کہتا میری دعائیں لے کر اللہ تک جاؤ۔ بھائی آؤ، آگے بتاؤں گا، جن سے تم مانگ رہے ہو وہ کتنے بے بس ہیں، کتنے کمزور ہیں، ابھی ان کی بے بسی اور کمزوری بھی قرآن کی آیات کی روشنی میں آپ کے سامنے آئے گی۔ یہاں ذرا میں یہ چیز دکھانا چاہتا ہوں آپ کو کہ میرے بھائیوں، عرب کے کافر ہر حال میں وہ اللہ کو مانتے تھے، لیکن محمد رسول اللہ نے اس کے باوجود صرف اتنی سی بات پر کہ انہوں نے ان لوگوں کو اور اپنے بزرگوں کو اللہ کا سفارشی مان لیا تھا، اور یہ کہا تھا کہ ہم کو اللہ کے قریب کر دیں گے، بس اسی جرم کی وجہ سے ان کو انٹری نہیں دی اسلام کے اندر، نہیں تو مسلمان نہیں۔ شرک یہ تھوڑی، ایسے تھوڑی آگاہ کیا۔ مسلم شریف کے صفحات پر یہ منظر دیکھو، ایک صحابی پوچھ رہے، اے اللہ کے نبی، اگر جنگل میں کوئی آدمی مجھے پکڑ لے اور یہ کہے کہ اللہ کا انکار کر تب میں تیری جان چھوڑوں گا، کچھ لوگ مجھے پکڑ لیں، خنجر نکال لیں، تلواریں نکال لیں، مارنے پیٹنے پر آمادہ ہو جائیں، اے اللہ کے نبی بتائیے میں کیا کروں، اگر وہ یہ کہے کہ اللہ کا انکار کر، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ کا انکار کرنے سے تیری جان بچ رہی ہے تو بچا لے، اللہ کا انکار کرنے سے تیری جان بچ رہی ہے تو بچا لے، یعنی کہہ دے کہ اللہ نہیں ہے، ٹھیک ہے اللہ کا انکار کر دے، تیری نیت تو نہیں ہوگی، بعد میں اللہ کو ایکسپٹ کر لینا، قبول کر لینا، انکار کر کے اپنی جان بچا لے۔ اس صحابی نے سوال پلٹ دیا، اے اللہ کے نبی، اگر وہ یہ کہے کہ میرے مالک کو، میرے سردار کو سجدہ کر تب تجھے چھوڑیں گے، تب کیا کروں، اگر جنگل میں ہم گر جائیں تو کیا کریں، اللہ کا انکار کر کے جان بچانا ہو تو بچا لو۔ اللہ کے نبی نے کہا، صحابہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، اگر وہ یہ کہے کہ میرے مالک کو یا مجھے سجدہ کرو تو؟ اللہ کے نبی کا جواب یہ تھا، ان قتلتا احرقتا، بعض لوگوں نے قتلتا کو بھی قتلتا پڑا ہے، ان قتلتا احرقتا، اے میرے دوست، اے میرے صحابی، اپنے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کرا لینا، اپنے جسم کو بوٹی بوٹی کرا لینا، اپنے جسم کو قیمہ قیمہ کروا لینا، آگ میں وہ جلائیں تو جل جانا، اپنے جسم کو راکھ کر لینا، لیکن کسی غیر کے سامنے سجدہ مت کرنا، اس کے سردار کے سامنے ماتھا مت ٹیکنا، یا اس کے سامنے سر مت جھکانا۔ میرے بھائیوں، اللہ کا انکار کرنے سے جان بچ رہی ہے تو بچا لو، لیکن اگر کسی کے سامنے سجدہ کر کے جان بچ رہی ہے تو وہاں جان بھی مت بچاؤ، اپنے آپ کو ٹکڑے ٹکڑے کرا لو، بوٹی بوٹی کرا لو، جلایا جائے تو جلا لو۔ اللہ کو یہ برداشت ہے کہ کوئی بندہ میرا انکار کر دے، لیکن اللہ کو یہ منظور نہیں ہے کہ میرا حق مار کر وہ کسی دوسرے کو دے دے۔ ہم جیسے لوگ ہوتے ہیں، تعظیمی سجدہ جائز، تعظیمی، ایک اور نکلا تعظیمی، میری سمجھ میں نہیں آتا یہ تعظیمی سجدہ کیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں تعظیمی سجدہ وہی ہے، وہی جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تعالیٰ نے کروایا تھا، فرشتوں سے کروایا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو، یہی تعظیمی ہے۔ چلو میں تھوڑی دیر کے لیے آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، میرا سوال، اور یہ سوال ان لوگوں سے جو تعظیمی سجدے کو جائز قرار دیتے ہیں، صرف ایک سوال، ہاں اور نام ہے اس کا جواب، تعظیمی سجدہ جائز ہے یا نہیں؟ بس اگر تعظیمی سجدہ جائز ہے، اس کی دلیل یہ ہے
فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا تھا، سجدہ صرف اللہ کے لیے، لیکن آدم کی عظمت کو بتانے کے لیے فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا، یہ تعظیمی سجدہ ہے. اگر یہ تعظیمی سجدہ جائز ہے اور شرک نہیں ہے تو میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، عیسائی جیسس کو، عیسیٰ علیہ السلام کو تعظیمی سجدہ کرتے ہیں، یہ جائز ہے یا نہیں؟ یہودی عزیر کو، موسیس کو اور موسیٰ کو تعظیمی سجدہ کرتے ہیں، یہ جائز ہے یا نہیں؟ ہمارے ہندو بھائی کرشن، برہما، وشنو، مہیش، ہنومان، لکشمن، سیتا، ان تمام دیوی دیوتاؤں اور اپنے بھگوانوں کے سامنے تعظیمی سجدہ کرتے ہیں، ان کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکتے ہیں، یہ جائز ہے یا نہیں؟ ایک سوال کا جواب دو. اگر تم اپنے بزرگوں کے سامنے تعظیمی سجدہ کرتے ہو اور وہ کو جائز مانتے ہو، تو ایک عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کو سجدہ کرتا ہے، وہ مشرک کیوں ہو جاتا ہے؟ ایک یہودی موسیٰ کے سامنے تعظیمی سجدہ کرتا ہے، پھر وہ مشرک کیوں ہو جاتا ہے؟ ایک ہندو اپنی دیوی اور دیوتاؤں کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکتا ہے، پھر وہ مشرک قرار کیوں دیا جاتا ہے؟ اگر یہ تعظیمی سجدے حرام ہے تو پھر تمہارے بزرگوں کے لیے تعظیمی سجدے جائز کیسے ہو گئے؟ اور اگر تمہارے بزرگوں کو تعظیمی سجدے جائز ہیں تو یہ بھی تو اپنے اپنے بزرگوں کو تعظیمی سجدے کر رہے ہیں، پھر یہ حرام کیسے ہو گئے؟ ان کے سجدوں کو تم عبادت کا سجدہ کیوں ماننے لگے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس لیے جھک رہے ہیں، یہ مہان پروش ہیں، یہ اللہ کے نیک بندے ہیں، ہم ان کی تعظیم کر رہے ہیں. جھکتے تو ہم ایک اللہ کے سامنے ہی ہیں، لیکن یہ روپک ہیں، ہم ان کی تعظیم کرتے ہیں، ہم ان کا سمان کرتے ہیں. اگر سمانت سجدہ، اگر تعظیمی سجدہ جائز ہے تو میرے بھائیو مجھے صرف اتنا بتاؤ کہ پھر اس کی کیا دلیل ہے؟ دوسرا کرے تو حرام اور تم کرو تو جائز. سن لو میرے پیارے ساتھیو، اسی تعظیمی سجدے کے تعلق سے ابو داؤد اٹھاؤ حدیث کی کتاب اور اس کا کتاب النکاح کا چیپٹر دیکھو. سعد ابن قیس، قیس ابن سعد حدیث کے راوی ہیں، فرماتے اتیت الحیرتا، ایک مرتبہ میں شام گیا، اتیت حیرتا، ہیرا بستی میں، ہیرا ملک میں گیا، شام کا ایک علاقہ ہے. حضرت قیس ابن سعد کہتے ہیں میں ہیرا گیا، شام کی ایک بستی میں گیا، فرائیتہم یسجدون لمرزبان لہم، میں نے شام کے علاقے کے لوگوں کو، شام کی بستی کے لوگوں کو دیکھا کہ وہ اپنے بادشاہ کو سجدہ کر رہے ہیں، اور ان بادشاہوں کا لقب مرزبان ہوا کرتا تھا، وہ اپنے مرزبان کے سامنے، اپنے بادشاہ کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں. فقلت رسول اللہ احق ان نسجد لك، میں نے کہا، دل میں سوچا، اللہ کے رسول پھر زیادہ مستحق ہے کہ ہم ان کو سجدہ کریں، ہم ان کو سجدہ کریں، یعنی رسول اللہ اس کے زیادہ مستحق ہیں. جب یہ لوگ اپنے ملک کے بادشاہ کو سجدہ کر سکتے ہیں تو اللہ کے رسول تو اللہ کے نبی ہیں، پھر آپ زیادہ مستحق ہیں سجدہ کیے جانے کے، آپ زیادہ مستحق ہیں کہ ہم سجدہ کریں. فرماتے ہیں حضرت سعد، حضرت قیس ابن سعد فرماتے ہیں کہ میں شام کی بستی سے لوٹ کر جب اپنے علاقے میں آیا، اپنی بستی میں آیا، اور میں نے ملاقات کی محمد رسول اللہ سے، تو اللہ کے رسول سے میں نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، پورا واقعہ بتایا، اتیت الحیرہ، میں شام کے اندر گیا، رائیتہم یسجدون لمرزبان لہم، ہم نے شام کی بستی کے لوگوں کو، شام کے لوگوں کو دیکھا کہ وہ اپنے بادشاہ کو سجدہ کر رہے ہیں، تو میں آپ سے پوچھنے آیا ہوں، ہم آپ کو سجدہ نہ کریں؟ آپ زیادہ حقدار ہیں، آپ زیادہ جو ہے، آپ کی زیادہ اچھی پوزیشن ہے، آپ اللہ کے رسول ہیں، جب بادشاہ کو سجدہ کیا جا سکتا ہے تو اللہ کے رسول کو کیوں نہیں؟ ہم آپ کو سجدہ کرنا چاہتے ہیں، اے اللہ کے نبی اجازت دیجئے کہ ہم سجدہ کریں. یہ تعبدی سجدہ نہیں، یہ تعظیمی سجدے کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے. اے اللہ کے رسول، کہ ہم آپ کو سجدہ نہ کریں؟ ہم زیادہ مستحق سمجھتے ہیں آپ کو، ہم آپ کو سجدہ کریں گے. اللہ کے رسول نے جواب تو دیا نہیں، لیکن سوال ٹھوک دیا. پڑھیے ابو داؤد، آپ کے موبائل میں اگر پڑا ہوا ہو سافٹ ویئر اسلام 360 کا، تو آپ دیکھ لیجئے، ابو داؤد کتاب النکاح کے اندر یہ حدیث موجود ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، انہوں نے پوچھا، اللہ کے رسول آپ زیادہ مستحق ہیں، جب شام کے بادشاہ کو سجدہ کیا جا سکتا ہے تو آپ کو نہیں، ہم آپ کو سجدہ کریں. تو اللہ کے رسول نے کیا سوال کر دیا، ارائیتا لو مررت بقبری اتسجد لہو،
کیا خیال ہے تمہارا؟ اے قیس، کیا میری قبر کے پاس سے اگر کبھی تمہارا گزر ہوا تو کیا تم اسے سجدہ کرو گے؟ وہ سوال زندگی میں سجدہ کرنے کے لیے کر رہا ہے، اور آپ جواب دے رہے اپنی قبر کے تعلق سے. کیا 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 خیال ہے؟ کل میری قبر کے پاس سے گزرو گے، لو مررت بقبری، اگر تمہارا گزر میری قبر کے پاس سے ہوا، اتسجد لہ، تو کیا میری قبر پر سجدہ کرو گے؟ قلت اللہ، میں نے کہا نہیں. قال فلا تفعلوا، آپ نے کہا ایسا کرنا بھی نہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے سوال یہ کیا تھا کہ اللہ کے رسول، میں نے ملک شام کے اندر دیکھا کہ لوگ اپنے بادشاہ کو، مرزبان کو سجدہ کر رہے ہیں، تو کیا ہم آپ کو سجدہ نہ کریں؟ تو اللہ کے رسول کو کہنا چاہیے تھا نہیں یا ہاں؟ دو جواب، ہاں یا نہیں. نہیں، لیکن آپ نے ہاں اور نہیں میں جواب نہیں دیا مجھے، کرو یا نہ کرو. آپ نے کہا اگر تم میری قبر کے پاس سے گزرو گے تو کیا اس کو سجدہ کرو گے؟ جانتے ہو اس میں کیا پوائنٹ ہے؟ اس میں پوائنٹ یہ ہے کہ ابھی تم زندہ ہو، میرے ساتھی زندہ ہیں، میں بھی زندہ ہوں، با حیات ہوں. ابھی اگر کسی نے مجھے سجدہ کیا تو میں اپنی حیات میں روک دوں گا، بنا کر سکتا ہوں، مجھے طاقت ہے، میں روک سکتا ہوں. لیکن اگر کسی نے میرے انتقال کے بعد میری قبر کو سجدہ کیا تو ہم کہاں آئیں گے روکنے کے لیے؟ آپ کو فکر اپنی زندگی کی نہیں ہوئی، اپنے انتقال کے بعد اپنی قبر پہ سجدے کی فکر ہو گئی، تو آپ نے یہ سوچا ابھی تو میں روک دوں گا، ابھی تو میں منع کر دوں گا کیونکہ ان کے درمیان ہوں. لیکن اگر ان لوگوں نے کہیں یہود و نصارہ کی طرح میری قبر پہ سجدہ کرنا شروع کر دیا تو میرا کیا ہوگا؟ آپ نے پوچھا لو مررت بقبری اتسجد لہ، اگر میرا انتقال ہو جائے اور تم میری قبر کے پاس سے گزرو تو کیا سجدہ کرو گے؟ قلت اللہ، میں نے کہا نہیں. حضرت قیس کہتے میں نے کہا نہیں. اللہ کے رسول نے کہا فلا تفعلوا، ایسا کرنا بھی نہیں. جب نبی اکرم نے اپنی زندگی میں اپنی قبر کے سامنے سجدہ کرنے کو منع کر دیا، اور رسول سے زیادہ معزز ہستی کون ہو سکتی ہے جب رسول کی قبر کو تعظیمی سجدہ نہیں کیا جا سکتا ہے؟ رب کعبہ کی قسم، رسول سے ہٹ کر اور رسول سے بڑھ کر کوئی بزرگ نہیں ہے. آج جن کی قبروں پر سجدے کیے جا رہے ہیں، ان لوگوں نے ان بزرگوں کو رسول سے اونچا اٹھانے اور رسول سے بڑا بنانے کی پلاننگ اور منصوبہ بنایا ہے. اللہ ان کو ایسے گھناؤں نے شرک سے ہدایت عطا فرمائے. تصور کیجیے آپ. اور ابو داؤد اس کو کتاب النکاح میں اس لیے لائے کیونکہ آگے ہی فرما دیا اگر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو آئے قیس، میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے. اس حدیث کو کتاب النکاح میں لانے کا وجہ یہ تھی میرے بھائیوں کہ شوہر کو بھی سجدہ نہیں ہے. کیا نتیجے سامنے آ رہے ہیں؟ نتیجے دیکھیے. آپ صاف طور پر کہہ رہے ہیں، صاف طور پر بخاری شریف پڑھیے، کتاب الجنائز دیکھیے. حضرت عائشہ اس حدیث کی راویہ فرماتی ہیں لعن اللہ الیہود والنصارہ، اللہ کے نبی نے یہود و نصارہ کے معاملات کو دیکھا کہ وہ اپنے اپنے نبیوں کی قبروں پہ جا رہے ہیں اور سجدے کر رہے ہیں، تو اللہ کے نبی کو فکر ہوئی کہیں یہود و نصارہ کی طرح لوگ میری قبر پر بھی آ کر سجدے نہ کرنے لگے. تو آپ نے وارننگ دے دی، بلکہ لعنت کا جملہ ہی فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیائہم مسجدا، اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر، اللہ کی لعنت ہو نصارہ پر، انہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی قبروں کو مسجد بنا لیا، یعنی مسجدوں میں سجدہ کیا جاتا ہے. یہ لوگ سجدہ خبروں پہ اپنے پیغمبروں کے سامنے سجدے کرنے لگے ہیں، سجدہ کرنے لگے ہیں. مسجد کا لفظ فرمایا، یعنی سجدہ مسجد میں ہوتا ہے، عبادت مسجد میں ہوتی ہے. ان لوگوں نے سجدہ کر کے عبادت خانہ مزار کو بنا لیا، اپنے اپنے نبیوں کی اور پیغمبروں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. فرمایا اللہ کی لعنت تو یہودیوں پر، اللہ کی لعنت تو نصارہ پر، انہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی قبروں کو مسجد بنا لیا، سجدہ کرنے کی جگہ بنا لی. میرے بھائیوں ذرا غور کرو، اللہ کے نبی ادھر فرما رہے ہیں ایسا کرنا بھی نہیں، آئے قیس میری قبر پہ گزرو تو سجدہ مت کرنا،
اگر کیا کرو گے؟ کہا نہیں، ایسا کرنا بھی نہیں۔ ادھر لعنت بھیج رہے ہیں، اللہ کی لعنت ہو ان لوگوں پر، یہودیوں نصارہ پر، جنہوں نے اپنے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا۔ ادھر آپ کے انتقال میں دو دن باقی رہ گئے، نظر آسمان پر اٹھی تو آپ نے اپنی زبان سے بھی کہہ دیا، اللہم لا تجعل قبری وسنی عبد، اللہم لا تجعل قبری وسنی عبد۔ آئے اللہ، محمد کے انتقال کے بعد، میرے اس دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد، میرے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد، اے اللہ میری قبر کو بت خانہ مت بنا دینا، لا تجعل قبری وسنی عبد، اے اللہ میری قبر کو چومنے چاٹنے کی جگہ نہ بنا دینا، اللہ میری قبر کو بت خانہ نہ بنا دینا، پھول ہار و مالائیں چڑھنے کی جگہ نہ بنا دینا، اے اللہ میری قبروں کو عید، قبر کو عید نہ بنا دینا۔ جیسے یہودی اپنے نبیوں کی قبروں پہ سجدہ کرنے لگے، عیسائی اپنے پیغمبر کی قبر پہ سجدہ کرنے لگے، اے اللہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری امت کے لوگ میری قبر پہ سجدہ کرنے لگے، میری قبر کو معبد مت بنا دینا، عبادت گھر مت بنا دینا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کی اور الحمدللہ نبی کی دعا ایسی قبول ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے آج تک محمد رسول اللہ کی قبر کو عبادت گاہ نہیں بننے دی۔ میں گیا عمرے کے موقع پر، میرے ایک دوست ہیں وہاں، مظفر صاحب سیتا مڑھی کے ہیں، وہی ڈیوٹی ہے، اب تو آج کل بہت پکڑ رہے ہیں لوگوں کو، یہ سمجھا رہے ہیں، یوٹیوب وغیرہ پہ بہت پڑا ہوا ہے ان کا۔ ایک دو کو دیکھا، بیچ جو بھی جھکنے کی کوشش کرتا ہے نبی کی قبر پر، بیچ سینٹر پہ ڈنڈا مارا جاتا ہے، بالکل بیچ سینٹر۔ نام ہمیں آ نہیں رہا تھا کہ کیا نام لوں، اس لیے بیچ سینٹر کہہ دیا۔ ایسے ڈنڈا مارا جاتا ہے بیچ سینٹر پہ، نہ اٹھنے کی طاقت۔ آج تک یہاں جو چاہو کہہ لو، جو چاہو کر لو، آزادی ہے، آزادی، لیکن حقیقت میں توحید سمجھنا ہے تو وہاں سے سمجھو۔ مکے سے مدینہ، آئے آئے، اللہ کے نبی جا رہے ہیں، اوڑھنی پر سوار ہیں، مدینہ کے مرد بھی خوش ہیں، عورتیں بھی خوش ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بھی خوش ہیں کہ آج محمد رسول اللہ ہمارے درمیان آ رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی بچیاں ڈھول بجا رہی ہیں، دف بجا رہی ہیں، وہ دف جو ہوتا ہے نا ڈھول، وہ بجا رہی ہیں، اور دف بجاتی بجاتی اللہ کے رسول کو آتے ہوئے دیکھتی ہے تو مارے شان کے نبی کی عزت و احترام میں یہ اشعار پڑھنے لگتی ہیں، طلع البدر علینا من سنیات الوداع، وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی۔ یہ پڑھنے لگتی ہے، پڑھنے لگتی ہیں، اللہ کے نبی مسکرا رہے ہیں۔ کوئی ان شعر میں، ان اشعار میں کوئی شرک نظر نہیں آ رہا ہے، طلع البدر علینا من سنیات الوداع، جیسے چودھویں کا چاند چمکتا ہے ایسی آج مدینے میں چودھویں کا چاند نمودار ہوا ہے، آج ہمارے درمیان محمد رسول اللہ رونما ہوئے، فاران کی چوٹیوں سے آج محمد رسول اللہ ہمارے درمیان آئے، وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی، اللہ کا جتنا بھی شکر ہم ادا کرے وہ کم ہے، آج اللہ نے ہمارے درمیان محمد رسول اللہ کو بھیج دیا۔ لڑکیاں چھوٹی چھوٹی، عمر ہوگی 5 سال 6 سال 7 سال، اس سے بڑی بچیاں نہیں تھیں۔ اب نبی کی شان میں یہ اشعار پڑھتے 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 وہ یہ شعر بھی پڑھ گئیں، وفینا نبی یعلم ما فی غد، آج تو ہمارے درمیان ایک ایسے نبی آ گئے جو کل کی بات بھی جانتے ہیں، ما فی غد، کیا کہہ گئیں، وفینا نبی یعلم ما فی غد، آج ایک ایسے نبی ہمارے پاس آئے ہیں جو کل کی بات بھی جانتے ہیں، کل کیا ہونے والا وہ بھی بتا دیتے ہیں، وہ بھی جانتے ہیں۔ لڑکیاں چھوٹی چھوٹی تھیں، لیکن نبی اکرم کی غیرت کے خلاف یہ بات کہہ دی گئی، اس بات میں شرک چھبکتا ہوا نظر آیا، میں تو جانتا ہی نہیں، مجھے تو ایک منٹ میں کے بعد کیا ہوگا اس کا بھی علم نہیں، اور یہ کہہ رہی ہیں کہ محمد تو کل کی بات بھی جانتے ہیں۔ آپ نے سوچا ابھی ان پر کنٹرول لگام کسی جائے، ورنہ یہ عقیدہ اگر ان کے ذہن میں بیٹھ گیا تو بڑے ہو کر بھی نکلے گا نہیں، صاف نہیں ہوگا۔ آپ اونٹنی سے نیچے اترتے ہیں اور ان بچیوں کے پاس جاتے ہیں اور کہتے، آئے بچیوں جو پہلے پڑھ رہی تھی وہی پڑھو، دعی حاضر کلمات، ان کلمات کو چھوڑ دو، وفینا نبی جو یعلم ما فی غد، ہمارے درمیان ایک ایسے نبی آئے جو کل کی بات بھی جانتے ہیں، آئے بچیوں اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم۔
معلوم کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا، اے بچیوں مجھے نہیں معلوم، اے لوگو اللہ کی قسم مجھے نہیں معلوم کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا۔ تم پہلے والے جملے پڑھو، ان جملوں کو چھوڑ دو اور کہا وہی پڑھو، طلع البدر علینا من سنیات الوداع۔ چھوٹی چھوٹی بچیوں کو یہ جملے نہیں پڑھنے دیے، اتنا سا شرک نہیں کرنے دیا، جبکہ نبی کی شان میں یہ بات کہی، وہ کل کی بات کہہ رہی تھی، نبی نے ان کو بھی روک دیا۔ آج تمہیں کون روکے جو کہتے ہو ما کانا وما یکون کا علم تھا، دنیا جب سے بنی تب کا علم تھا اور پوری قیامت تک کا علم تھا۔ دنیا میں جتنے درخت ہیں ان میں کتنے پتے یہ نبی کو معلوم تھا، سمندر میں کتنی مچھلیاں یہ نبی کو معلوم ہے، ہر ایک مچھلی کے پیٹ میں کتنے انڈے ہیں یہ نبی کو معلوم تھا، کوئی چیز نبی سے چھپی ہوئی نہیں تھی۔ میرے بھائیو یہ کہہ دینا بہت آسان ہے، لیکن اس کا الزام کتنا بڑھ جائے گا نبی کے اوپر، یعنی نبی کو ما کانا وما یکون کا علم تھا تو آپ کو معلوم تھا جنگ احد میں 70 صحابہ شہید ہو جائیں گے، آپ کو معلوم تھا تو اس کے باوجود موت کے منہ میں کیوں ڈھکیلا، آپ کو معلوم تھا وہ 70 قرا سکاری لوگ جا رہے ہیں اور گاؤں والے دھوکہ دیں گے جو لوگ آئے تھے اور راستے ہی میں ان کو قتل کر دیں گے، جب آپ کو معلوم تھا تو آپ نے روکا کیوں نہیں ہے، آپ نے ان کو کیوں جانے دیا۔ اس یہودیہ نے جنگ خیبر کے موقع پر نبی اکرم کو زہر کھلایا اور آپ کھا بھی گئے لیکن تھوک دیا، جب آپ کو معلوم تھا کہ اس میں زہر ملا ہوا ہے تو کیوں آپ نے کھا لیا اور کیوں آپ نے منہ میں رکھ لیا، اس کا مسا اور ٹیسٹ جب الگ لگا تو آپ نے تھوک دیا۔ لیکن آپ کے صحابی صحابی بشیر تھے، بشیر نامی، وہ کھا گئے، وہ بھی تھوکنا چاہتے تھے لیکن انہوں نے سوچا نبی کے سامنے لقمہ تھوکنا اچھا نہیں ہے، بے ادبی ہوگی، وہ نکل گئے اور اسی زہر کے اثر سے حضرت بشیر کا انتقال ہو گیا۔ میرے بھائیو جب نبی کو علم غیب تھا اور معلوم تھا تو پھر آپ نے بشیر کو روکا کیوں نہیں، اے بشیر تم مت کھانا اس میں زہر ملا ہوا ہے، آپ نے اس یہودیہ کی دعوت کو کیسے قبول کر لیا۔ حضرت عائشہ پر زنا کی تہمت لگی، ایک مہینہ بلکہ 50 دن اللہ کے نبی محمد رسول اللہ پریشان رہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی آپ کہتے مجھے اس مصیبت سے کون نکالے گا اور کبھی حضرت عائشہ سے کہتے عائشہ انسان سے غلطی ہو ہی جاتی ہے، اگر تم سے ایسا کچھ ہو گیا ہو تو توبہ کرو استغفار کرو، اور حضرت عائشہ کہتی فصبر جمیل، میرے لیے صبر کرنا ہی بہتر ہے۔ ایک دن اللہ کے نبی بیٹھے اور پوری بات پوچھنے لگے، حضرت عائشہ نے صاف کہہ دیا اے اللہ کے نبی میرا معاملہ اللہ کے سپرد رہنے دیجئے، اگر میں یہ کہتی ہوں کہ میں نے یہ کام نہیں کیا تو آپ کو یقین نہیں ہوگا، اور میں یہ کہہ دوں کہ ہاں کیا تو فوراً یقین ہو جائے گا کیونکہ یہ معاملہ ایسا ہی ہے۔ عائشہ کہتی ہیں اے اللہ کے نبی انتظار کیجئے، اللہ آپ کو ضرور بتا دے گا۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں ابھی میں خاموش ہوئی تھی کہ اتنے میں نبی کی پیشانی پر پسینہ آ گیا اور میں سمجھ گئی کہ وحی نازل ہو رہی ہے، کیونکہ جب جبریل دیتے تو نبی کی یہی کیفیت ہو جایا کرتی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد 18 آیتیں نازل ہو گئیں، اللہ کے نبی مسکراتے کہتے عائشہ خوش ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ نے تمہاری پاک دامنی کا اعلان کر دیا، اللہ تعالیٰ نے تمہاری برات کا اظہار کر دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق کی بیوی اٹھتی ہیں، کہتی ہیں بیٹی اٹھو اور نبی اکرم کا شکر ادا کرو، دیکھو آج اللہ کے نبی کو بھی یقین ہو گیا۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں اللہ کی قسم میں محمد رسول اللہ کا شکر ادا نہیں کروں گی، اللہ کی قسم میں نبی اکرم کا شکریہ ادا نہیں کروں گی، اگر مجھے شکریہ ادا کرنا ہے تو رب العالمین کا کروں گی، اس لیے کہ اس نے میری پاک دامنی کا اعلان کیا ہے، اس نے میرے بارے میں بتایا ہے اور محمد رسول اللہ کا دل صاف کیا ہے، تو شکر کا سب سے زیادہ مستحق اللہ ہے۔ میرے بھائیو حضرت عائشہ کا یہ کہنا اللہ کی قسم میں محمد رسول اللہ کا شکر ادا نہیں کروں گی، اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ نبی اکرم کو علم غیب نہیں تھا، اگر علم غیب ہوتا تو کہتے لوگوں کیوں جھوٹے الزام لگا رہے ہو میری بیوی پر، کچھ نہیں اس نے کچھ نہیں کیا، لیکن نہیں میرے بھائیو آپ 50 دن تک پریشان رہتے ہیں، کہہ دینا بہت آسان ہے کہ علم غیب تھا، کیونکہ اس عقیدے سے پیٹ کی توندے موٹی ہو رہی ہیں، اس عقیدے سے روزی روٹی جڑی ہوئی ہے، کیا یہ شرک نہیں ہے؟ ان تمام معاملات پر ذرا نظریں ڈالو، نظریں ڈالو، یہ ساری آیتیں اور واقعات حدیث کے شرک کی نفی کر رہے ہیں۔ نبی اکرم کو اعلان، اے محمد اگر تو نے بھی شرک کیا تو ہم تیرے بھی عمل بیکار کر دیں گے، اس سے پتا چلتا ہے کہ جب شرک کرنے پر نبی کے بھی عمل برباد ہو جائیں تو ہمارے اور آپ کے عمل کیسے ٹکے رہ سکتے ہیں، کیسے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین بھی کہتے جاؤ، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں، ایک طرف یہ بھی کہو اور ایک طرف یہ بھی کہتے رہو،
تیرے در پہ آیا ہوں تو جھولا جھولی بھر کے جاؤں گا، یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے؟ یہ سمجھ میں آنے والی باتیں نہیں ہیں۔ عرب کے کافر بھی جانتے ہو کیا کہتے تھے؟ قرآن پڑھیے، عرب کے کافر، اور نقشہ کھینچا ہے۔ فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ، جب وہ سمندر میں کسی کشتی کا سفر، سمندر کا سفر کرتے تھے اور کسی کشتی میں بیٹھ جاتے تھے، سمندر میں جا رہے ہیں اور کشتی پہ بیٹھے، دیکھیے عرب کے کافروں کا نقشہ کھینچ رہا اللہ، جب سمندر میں جا رہے ہیں سمندر کا سفر اور کشتی پہ بیٹھے ہوئے تو کیا کہتے ہیں؟ فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ، جب وہ کشتی میں بیٹھ جاتے تھے، دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، تو خالص صرف اللہ کو پکارتے تھے، اللہ اللہ ڈوبے نہ، اللہ مجھے نکال دے، اللہ نجات دے دے، اللہ جلدی سے میرا سفر۔ دیکھیے اللہ کہہ رہا ہے، جب عرب کے کافر بھی جب کسی خطرناک سفر کر رہے ہیں، کشتی میں بیٹھے ہیں، سمندر کا سفر کر رہے ہیں، کشتی میں بیٹھے لمبا سفر، تو دعو اللہ مخلصین لہ الدین، صرف خالص اللہ کو پکارتے تھے، کسی کو نہیں، کسی کو نہیں، یا اجمیری یا خواجہ یا پھلوار، کچھ نہیں، کچھ نہیں، صرف۔ اور آگے دیکھو، فلما نجاہم الی البر اذا ہم یشرکون، اور جیسے ہی سمندر کا سفر پار کر کے خشکی میں آئے، تری سے نکلے اور خشکی میں آئے، زمین پہ آئے، اذا ہم یشرکون، شرک کرنا شروع کر دیا، شرک کرنا شروع کر دیا۔ وہ کم سے کم مصیبت میں، اور یہی تو تمہارا حال ہے، آج کے مسلمانوں کا بھی یہی حال ہے، جا رہے ہیں موٹر سائیکل سے، اے اللہ جب مصیبت آئی تو اللہ، جب گرے تو اللہ، گھر میں اچانک آگ لگ گئی رات کے 12 بجے، سب بجو، اللہ اللہ اٹھو، اللہ اللہ، کیوں کیا ہے؟ اس وقت کیوں نہیں نکلتا؟ خواجہ خواجہ گوس گوس، اس وقت کیوں نہیں نکلتا؟ پیر صاحب پیر صاحب، ہم زندگی بھر آپ کے مرید رہے، جلدی جاؤ۔ وہ جانتے ہیں جب تک میرے پیر صاحب جائیں گے اللہ تک، تب تک تو سہا ہو جائے گا، اس وقت ڈائریکٹ اللہ کو پکارو، یہ معلوم ہے، یہ دل کا تعلق ہے، یہ دل کا کنیکشن ہے، اللہ کی قسم، مصیبت میں وہ کبھی نہیں کہ ہاں گرے اللہ اللہ، وہ جانتے ہیں اس وقت اللہ ہی کام آ سکتا ہے، اس وقت اللہ۔ اب دوسرے سے کہیں گے تو وہ جائے گا اللہ کے پاس، پتا نہیں اللہ نے قبول کیا کہ نہیں کیا، وہ کتنی دیر، تب تک تو سہا ہو جائے گا۔ بچے میں 9 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے، اس لیے یہاں راستے اختیار کیے جاتے ہیں، اور در حقیقت یہ بھی پیڑ سے جڑا ہوا معاملہ ہے، پیڑ سے جڑا ہوا معاملہ۔ آپ اندازہ لگاتے جائیے، ابو جہل کا بیٹا یہ کرما، بخاری شریف، ابو داؤد، نسائی کے اندر یہ الفاظ موجود ہے، یہ اکرما وہ اکرما ہے، یہ اکرما وہ اکرما ہے، ابو جہل کا بیٹا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 لوگوں کے قتل کا اعلان کر دیا، یہ جہاں ملے ان کو قتل کر دو، کیونکہ ان لوگوں سے اسلام کو بھی اور نبی کو بھی بڑا خطرہ تھا، آپ نے اعلان کر دیا قتل کا۔ اس لیے اکرما بھاگا ہوا جا رہا تھا کہ کیا ہو، اللہ کے رسول تو جنگ کا، ہمیں قتل کا، 8 لوگوں کے قتل کا اعلان کر چکے ہیں، ان کو جہاں دکھائی دیں ان کو قتل کر دو، ان کو مار دو۔ اکرما بھاگ رہا ہے، سمندر میں بیٹھ جاتا ہے، کشتی پہ سمندر کا سفر کرنے لگتا ہے، دوسرے ملک جاتا ہے، بیچو بیچ سمندر میں کشتی پہنچتی ہے اور طوفان آ جاتا ہے، آندھی آ جاتی ہے، سمندر میں کشتی میں بیٹھے ہوئے لوگ کہتے ہیں یہاں ڈائریکٹ اللہ کو پکارو، یہاں ہمارے لات اور منات کام نہیں آئیں گے، یہاں ڈائریکٹ اللہ کو پکارا جائے۔ اکرما کہتا ہے قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، جو مصیبت میں اس آندھی اور طوفان میں جو ذات مجھے نجات دے سکتی ہے، وہ خشکی میں بھی مجھے نجات دے سکتی ہے، جو اس مصیبت میں مجھے نکال سکتی ہے تو خشکی میں کیوں نہیں نکالے گی۔ وہ کہتا ہے قسم مجھے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر اس مصیبت سے میں نکل گیا تو ضرور محمد رسول اللہ کے پاس جاؤں گا، اور میں اسلام قبول کر لوں گا، اور سچے دل سے توحید کو قبول کر لوں گا، اے اللہ تو مجھے اس مصیبت سے نجات عطا فرما دے۔ نجات مل گئی، کشتی پار ہو گئی، اور یہ آیا اور آ کر اللہ کے نبی کے پاس معافی و تلافی کرتا ہے، توحید قبول کر لیتا ہے، اسلام لے آتا ہے، اللہ کے نبی بھی اس کو معاف کر دیتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، عرب کے کافر
مومنوں کا ایک ریکارڈ قرآن پیش کر رہا ہے. وہ مصیبت میں ڈائریکٹ اللہ کو پکارتے تھے, سمندر کے سفر میں کشتی پر بیٹھے تو دعو اللہ مخلصین اللہ الدین, وہ ڈائریکٹ اللہ کو پکارا کرتے تھے صرف ڈائریکٹ. لیکن جیسے وہ خشکی سے باہر آتے تھے وہ کہتے تھے اذا ہم یشرکون, بس شرک شروع کر دیتے تھے, نہیں تم میری دعا لے کے اللہ تک جاؤ, تم میری دعا لے کر اللہ تک جاؤ, تم مجھے بیٹا بیٹی دلواؤ, تم میری فریادیں لے کے جاؤ. قرآن اعلان کرتے ہوئے ڈنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہے ادعونی استجب لکم, او میرے بندو تم مجھے پکارو, او میرے بندو تم مجھے پکارو میں تمہیں دوں گا. ایک اور آیت, ولا تدعو من دون اللہ ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذًا من الظالمين. اللہ کو چھوڑ کر تم کسی ایسی ہستی کو مت پکارو جو تمہیں نہ نفع دے سکتی ہے نہ نقصان پہنچا سکتی ہے. اللہ کو چھوڑ کر تم کسی ایسی ہستی کے پاس مت جاؤ جو تمہیں نہ نفع پہنچا سکتی ہے نہ نقصان دے سکتی ہے. فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ, اگر تو ایسا کرے گا تو ظالم ہو جائے گا, یعنی سب سے بڑا مشرک. اللہ کو چھوڑ کر دوسرے کو پکارو گے جو تمہیں نہ نفع دے سکتا نہ نقصان. اٹھاؤ یجروید, یجروید اور یجروید کا آٹھواں کانڈ اٹھائیے, ادھیا اٹھائیے اور دیکھیے یجروید کے اندر بھی بالکل سیم یہی منتر, یچتی او یو بم بم. جبکہ توحید اور شرک کا موضوع ایسا یا تو وید ہی پڑھنا چاہیے تھا, لیکن نہیں مجھے ان سے زیادہ اپنی قوم کو سمجھانا ہے. یچتی او یو بم بم نستسما دے وشوری رشا, کوئی مطلب رہ جاتا ہے اس منتر کے بعد؟ یچتی یاچنا کے معنی ہوتے ہیں سنسکرت میں بھیک مانگنا, یاچنا مانگنا جیرن ہے مصدر مانگنا, اور یچتی اسی سے امپریٹو سینٹنس ہے فعل امر مانگو. یچتی مانگو, یو اس میں اشارہ بعید کے لیے دور کے لیے, مانگو اس سے, اور دو بار یو آ رہا یچتی یو یو مانگو اس سے, وہی تو ہے یچتی یو یو پم مما سب کچھ دینے والا, پم مما جھولیاں بھرنے والا, پم مما رزق کے دروازے کھولنے والا, وہی تو ہے, مانگو اس سے وہی تو ہے دینے والا. منتر دیکھیے یچتی یو یو پم مما, ایک ایک شبد کی میننگ بتلا رہا ہوں, بابا رام دیو بھی نہیں بتلائیں گے, آسارام بھی نہیں بتلائیں گے, پھنس جائیں گے بےچارے. یچتی یو یو پم مما مانگو اس سے وہی تو ہے سب کچھ دینے والا اور جھولیاں بھرنے والا. نستسما دیوی شوری ریشا, نستسما نہیں دے سکتا ہے کوئی دوسرا, اس سے زیادہ اور کیا چاہیے. نستسما دیوی شو نہیں دے سکتا ہے کوئی دوسرا دیوی دیوتا, دیوی شو بھی کہہ دیا, نستسما دیوی شو نہیں دے سکتا ہے کوئی دوسرا دیوی دیوتا ری رشا کچھ بھی. ری رشا کا مطلب عربی میں شیئن کچھ بھی, دوسرا تمہیں کچھ بھی دیوی دیوتا, نام بھی لے دیا اس کے علاوہ. اب اس کا پورا ترجمہ یہ ہوگا, اس سے مانگو وہی تمہیں دینے والا ہے, اس سے مانگو وہی جھولیاں بھرنے والا ہے, اس کے علاوہ کوئی دوسرا دیوی دیوتا تمہیں کچھ بھی نہیں دے سکتا, ہے ہی نہیں تو دے گا کیا. اس کے علاوہ کوئی بھی دیوی دیوتا تمہیں کچھ بھی نہیں دے سکتا. والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم ویوم القیامۃ یکفرون بشرککم. کہاں لے جاؤ گے؟ اسی لیے کہتے ہیں قرآن جو پڑھنا نہ جانتا ہو سیکھنے کی ضرورت نہیں, انگلی چلاتے رہو ثواب ملتا رہے گا, تیرا باپ دیتا ہے نا ٹھیکے پہ ملا ہے, انگلی چلاتے رہو ثواب ملتا رہا. کیسے کیسے فدبے نکال دیے ان مدرسے والوں نے, پڑھیں گے تو لوگ سوال کریں گے نا, اس لیے اے قرآن سمجھنا تمہارے بس کی بات نہیں ہے, ان کے بس کی بات نہیں ہے. تیجا سمجھ میں آ جاتا تیرے, چالیسواں سمجھ میں آ جاتا ہے, حلالہ سمجھ میں آ جاتا ہے, لیکن یہ سب بتائیے اتنی اچھی سی باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی. والذین تدعون من دونہ, اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکار رہے ہو, من دونہ اللہ کے علاوہ, اللہ کے علاوہ اللہ کو مت جوڑیے گا, اللہ اب کہہ رہا ہے,
اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکار رہے ہو اپنی حاجت روائی و مشکل کشائی کے لیے، جانتے ہو وہ کتنے بے بس ہیں، کتنے کمزور ہیں، ما یملکون من قطمیر، کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں، اور ملکیت کا لفظ استعمال کیا، ما یملکون من قطمیر، اور قطمیر کا لفظ بڑا عجیب لفظ ہے، کھجور کھایا آپ نے، ایک کھجور کا بھی مالک نہیں بتایا، کھجور تو بہت بڑی چیز ہو گئی، کھجور جو آپ نے کھایا اس کے اندر گٹھلی نکلی، گٹھلی کا بھی مالک نہیں بتایا، گٹھلی کے اوپر بھی ایک ہلکا سا پرت ہوتا ہے، آپ دیکھیے گا گٹھلی آپ کے ہاتھ میں کھجور کی، اب ناخون ہلکا سا ماریے تو اس پہ ایک ہلکا سا جھلی، ہلکا سا پرت نکلے گا، پرت اللہ نے کہاں پہنچا دیا ہے، اور پھر بھی کھوپڑیوں میں نہیں بیٹھ رہی ہے، کہاں پہنچا دیا، ایسے ہلکا سا چھلکا، اللہ نے کہا ما یملکون من قطمیر، یہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہے، کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہے، اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکار رہے ہو نا، یہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہے، اور آگے دیکھیے ان تدعوہم لا یسمعوا دعاکم، اور اگر تم ان کو پکارو تو یہ تمہاری پکار سن نہیں سکتے، اگر تم انہیں پکارو تو یہ تمہاری پکار سن نہیں سکتے، اور پھر ایک تیر مارا، ولو سمعوا ما استجابوا لکم، اور اگر سن لیں تو جواب نہیں دے سکتے، پہلے یہ کہا سن ہی نہیں سکتے، لا تسمعوا دعاکم، اگر تم ان کو پکارو تو یہ تمہاری پکار نہیں سن سکتے، مردہ سنتا ہی نہیں تو کہاں سے سن لے گا، پھر کہا ولو سمعوا، اور اگر سن لیں، لو آتا ہی ایسی جگہ، لو سمعوا، اور اگر سن لیں تو مستجابوا لکم، تو جواب نہیں دے سکتے، اللہ نے کہا اس دنیا کو چلانے والا ایک ہی اللہ ہے، ایک ہی رب ہے، ایک ہی معبود ہے، اگر دو ہوتے، حالانکہ ہے ہی نہیں دو، کیا دو خدا ہو سکتے ہیں، نہیں، لیکن پھر بھی اللہ کہہ رہا بالکل اسی طریقے سے، مردہ سن ہی نہیں سکتا، جیسے دو خدا نہیں ہو سکتے ویسے مردہ نہیں سن سکتا، لیکن پھر بھی اللہ نے ایک مثال دی، اگر دو ہوتے تو دنیا کا نظام تم ایسا نہیں دیکھتے، اگر اس دنیا کو ایک ہی رب، ایک ہی خدا چلا رہا، اگر دو ہوتے، دو ہو ہی نہیں سکتے، لیکن پھر بھی اللہ نے کہا اگر دو ہوتے تو دنیا کا نظام ایسا نہیں چلتا، ایک کہتا میں سورج نکالوں گا، دوسرا کہتا نہیں میں تو رات نکالوں، ایک کہتا دن رہے گا، دوسرا کہتا نہیں رات، ایک کہتا میں اس کو زندگی دوں گا، دوسرا کہے گا نہیں میں اس کو موت دیتا، دنیا کا نظام باطل ہو جاتا، دنیا کا نظام درہم برہم ہو جاتا، کیونکہ دو خدا ہیں، لیکن دو خدا ہو ہی نہیں سکتے، اسی لیے اللہ نے کہا اگر دو ہوتے تو دنیا کا نظام ایسا نہیں چلتا، ایسی اللہ نے کہا لا تسمعوا دعاکم، وہ تمہاری دعا سن ہی نہیں سکتے، ان تدعوہم لا تسمعوا دعاکم، اگر تم ان کو پکارو تو یہ تمہاری پکار سن نہیں سکتے، اور اگر سن لیں، یہ کوئی بات نہیں، جب دو خدا ہو ہی نہیں سکتے پھر بھی اگر ہوتے تو دنیا کا نظام ایسا نہیں ہوتا، تو اسی لیے اللہ نے یہاں کہا ولو سمعوا، چلو مان لو کسی طرح سن لیا، چلو مان لو کسی طرح سن لیا، مستجابوا لکم، تو جواب نہیں دے سکتے، جاؤ تم کہتے ہو نا سنتے ہیں، چلو میں نے بھی مان لیا سنتے ہیں، چلو جواب دیں، لے کے چلو مجھے جو دنیا میں تمہارا سب سے بڑا بزرگ ہو اس کے پاس لے کے چلو، میں کہوں گا السلام علیکم، دیکھیں جواب آتا کہ نہیں آتا ہے، السلام علیکم، زور سے چلا رہا ہوں السلام علیکم، مجاور بیٹھا ہوا وہاں پر، کیا بات بھائی، السلام علیکم، بھائی کیوں کلا پھاڑ رہا ہے، ارے اتنی دیر سے سلام کر رہا ہوں جواب نہیں مل رہا، ابے چپ پاگل کہیں کا، کیوں بھائی، سنتے ہیں، ہاں سنتے ہیں، تو کان کی طاقت ہے اس کا مطلب، کہ ہاں کان کی طاقت ہے، تو زبان کی طاقت کو کیا ہو گیا، لکوا مار گیا کیا، مجھے بتائیے، اگر کان اپنا کام کر رہا ہے تو زبان اپنی کام کیوں نہیں کر رہی، لیپ ٹاپ والے بابا آئیں گے، وہ کہیں گے مورتیوں کے بارے میں آئی ہے آیت،
اللہ نے مورتیوں کے بارے میں کہا ہے، بتوں کے بارے میں کہا ہے، اللہ نے بزرگوں کے بارے میں تھوڑی کہا ہے. اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کلسی تھی؟ اللہ یہ الٹی سمجھ کسی کو نہ دے، دے آدمی کو موت پر یادہ نہ دے. اللہ نے وہ بھی پول کھول دی. تم کہتے ہو یہ بت ہے، بت نہیں ہے، آگے بتاؤں گا. کیسی زبردست پول کھولی. ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم، اگر تم ان کو پکارو تو یہ تمہاری پکار سن نہیں سکتے. ولو سمعوا، اور اگر سن لیں، مستجابو لکم، تو جواب نہیں دے سکتے. کہاں گئے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ فلاں بادشاہ کے مزار سے آواز آئی وعلیکم السلام، اورنگزیب کی طرف لوگوں نے اشارہ کیا، یا اورنگزیب کہیں جاتا تھا جو سلام کرتا تھا جواب نہیں ملتا تھا اس قبر کو توڑ دیتا تھا، اور پتہ نہیں ایک قبر سے، ہاں اجمیر یہی والی، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کی قبر پہ گیا، السلام علیکم جواب نہیں آیا، دوسری بار کا السلام علیکم جواب نہیں آیا، تیسری بار کا السلام علیکم جواب آیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اورنگزیب نے پوچھا، بھائی میں نے دو بار اور سلام کیا، جواب کیوں نہیں آیا؟ تیسری بار میں جواب کیوں دیا؟ کہا جس وقت تو دو بار سلام کر رہا تھا میں اس وقت اتحیات میں بیٹھا تھا، نماز پڑھ رہا تھا، اس لیے جواب نہیں دیا. ارے اللہ کے بندو، جھوٹ بولنے کی بھی تمہیں عقل نہیں ہے. اور قبروں پہ ایک بار سلام کر رہے ہیں، یہاں تین بار کر رہے ہیں. اور ایسی کون سی نماز تھی؟ السلام علیکم نماز میں، السلام علیکم ابھی بھی نماز میں، اور جیسے ہی کہا السلام علیکم تیسری بار فوراً نماز پوری بھی ہو گئی. ایسی کون سی نماز ہے؟ وہ تو اورنگزیب تھا بیچارہ، اس لیے آگے کچھ نہیں کر سکا اور بازار کو چھوڑ دیا. اس زمانے میں اگر میں ہوتا تو میں کہتا، اگر بابا نماز پڑھ رہے تھے تو وضو بنایا یا نہیں؟ وضو بنایا تھا تو یہ بتاؤ کہ قبر میں نل کہاں لگائے، پانی کہاں سے آتا تھا؟ اور اگر وضو بناتے تھے تو اس کا مطلب یہ کہ وضو ٹوٹتا بھی تھا، اور وضو اگر ٹوٹتا تھا تو اس کا مطلب یہ کہ کچھ کھاتے اور پیتے بھی تھے. تو سبزی کہاں سے آتی تھی، کھانا کہاں سے آتا تھا؟ یہ سارے سوال ہم کرتے، اور جواب دینے والا یہ کہتا کہ ان کے جلسوں میں نہ جاؤ، نکاح ٹوٹ جائے گا. میرے بھائیوں، اس کے علاوہ اور کیا جواب رہ جاتا ہے؟ ایمانداری کے ساتھ بتاؤ، نماز پڑھ رہے ہیں، قبر میں بھی نماز پڑھ رہے ہیں، تو نماز پڑھنے سے پہلے وضو بنایا جاتا ہے. اگر وضو بناتے ہیں تو مجھے بتاؤ کہ نل کہاں ہے، پانی کون لے کے جاتا ہے؟ اور جب وضو بناتے ہیں تو ظاہر بات ہے وضو جب ٹوٹتا بھی ہوگا تبھی تو بنتا ہے. اور اگر ایک بار وضو پوری قیامت تک کے لیے کافی ہے تو ایک نماز پوری قیامت تک کے لیے کافی کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ میرے بھائیوں، کہنے لگے یہ عقل، یہ ہم جواب نہیں دے پائیں گے، اس لیے کہ مولوی ہم ان باتوں کا جواب بھی نہیں دیتے. پاپی پیٹ کا سوال ہے اور کچھ نہیں. ان تدعوہم لا یسمعوا دعاکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم ویوم القیامۃ یکفرون بشرککم، اور اللہ نے آگے پول کھول دی، ویوم القیامۃ یکفرون بشرککم، قیامت کے دن یہ تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے. کون کون؟ اللہ پوچھے گا، اے معین الدین ادھر آ، اے خواجہ ادھر آ. ہاں کیا بات؟ کیوں اپنی قبر پہ تو سجدے کرواتا تھا؟ کیوں چادریں چڑھواتا تھا؟ کہے گا اللہ میں نے کب کہا تھا؟ انکار کر دیں گے، اللہ میں کبھی کہہ کے نہیں آیا. اے ان سے پوچھو، میں نے کب کہا تھا میری قبر پہ آنا چادر چڑھانا؟ میں نے کب کہا تھا بیٹا بیٹی مانگنے آنا؟ یوم القیامت یکفرون بشرککم، قیامت کے دن یہ تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے. لو، جن پہ تکیا تھا وہی پتے ہوا دینے لگے، جن پہ آسرا یہ میں بھاگ دوڑ کے بچا لیں گے وہ پھنسا اور دیں گے. اللہ میں نہیں کہا تھا، یہ خود آتے تھے میری قبر، ڈال ان کو جہنم ہے، ہمارے پاس کیوں آ رہے؟ یا اللہ. ایک اور آیت پڑھتا ہوں، سورہ نمل آیت نمبر 80. اس آیت کی روشنی میں ذرا دیکھیے گا کیا پوائنٹ پیش کیا اللہ نے. اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، اے نبی آپ اپنی آواز مردوں کو نہیں سنا سکتے. نبی انکا، کاف سے خطاب محمد رسول اللہ کو، انکا لا تسمع الموتا، اے نبی آپ اپنی آواز مردوں کو نہیں سنا سکتے. اب لیپ ٹاپ والے بابا آئیں گے تو کہیں گے سب سنا نہیں سکتے تو قبروں پہ سلام کیوں کیا جاتا ہے؟ السلام علیکم یا اہل القبور، اے قبر والو سلام، جواب دیتے اسی لیے تو سلام کیا جاتا ہے. غلط، ہم سلام اس لیے کرتے ہی نہیں ہے کہ وہ جواب دیں، یہ تو دعا ہے. السلام علیکم یا اہل القبور، ہم تو ان کے لیے دعا کر رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں، آئے قبر والوں تم پر اللہ کی سلامتی ہو، ہم ان کے لیے دعا کر رہے ہیں. ہم اس لیے تھوڑی سلام کر رہے ہیں کہ وہ جواب دیں، نہیں،
ہم ان کے لیے دعا کر رہے ہیں، اور آئے قبر والوں تمہارے اوپر اللہ کی سلامتی ہو، تم پہلے آ گئے ہم تمہارے بعد ہیں، ہم بھی بہت جلدی اسی جگہ پر آنے والے ہیں، یہ ہم ان کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ سن رہے ہیں۔ اب ہمارے پیچھے مسلمان ہی تو کھڑے ہیں نماز پڑھنے والے، پھر بھی ہم کہہ رہے ہیں قل یا ایھا الکافرون، اے کافرو، یہ کافر ہے پیچھے نہیں، یہ ایک نصوص ہے قرآن کی جو آیت ہم ویسے ہی پڑھ رہے ہیں، قل یا ایھا الکافرون، اے نبی کہہ دو کہ اے کافرو، اے کافر، ایھا الکافرون، اے کافرو، تو وہاں کافر تھوڑی ہے موجود، لیکن ہم کہہ رہے ہیں کیوں، کیونکہ آیت ویسی نازل ہوئی، اللہ کے نبی نے ایک دعا بتائی، یہ دعا پڑھو، بس ہم دعا پڑھ رہے ہیں، یہ دعا ہے السلام علیکم یا اہل القبور، اے قبر والو تم پر اللہ کی سلامتی ہو۔ مردہ سنتا نہیں ہے، ہاں اب ایک دلیل دیں گے، کیا دلیل دیں گے، جب مردے کو قبر میں دفن کر کے جب لوگ واپس آتے ہیں، جب لوٹ کر واپس آتے ہیں تو مردہ ان کے جوتوں کی آواز بھی سنتا ہے، ہم بھی مانتے بخاری کی حدیث، حتی سمع قرآن علیہم، جب تم مردے کو دفن کر کے واپس آتے ہو تو مردہ ان کے جوتوں کی آواز سنتا ہے، صحیح ہے، لیکن یہ حدیث خاص ہے، اذا دفن المیت، جب تم میت کو دفن کرتے ہو، اس سے 24 گھنٹے کا سننا ثابت نہیں ہوتا، جب مجھے بھوک لگتی ہے تو میں کھانا کھاتا ہوں، جب تو اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ 24 گھنٹے میں کھاتا رہتا ہوں، 12 مہینے میں کھاتا رہتا ہوں، نہیں، اللہ اس وقت سناتا ہے ان کو، یہ قدرت ہے اس کی، سناتا ہے مردے سن، اپنے بیٹے، اپنے بھائی، اپنے بھتیجوں کے لیے تو نے بہت کمایا اور نمازیں چھوڑی، روزے چھوڑے، اے عبادت چھوڑی، دیکھ آج تجھے تیری اولاد کس حال میں چھوڑ کے جا رہی ہے، سن، دیکھ آج تیرے پرسان حال نہیں ہے، دفن کیا جا رہے جوتے کے، سن، آج تو ان کو پکار تو نہیں سنیں گے، آج وہ تجھے نکال نہیں سکتے اس منزل سے، آج جن کے لیے تو کماتا تھا، جن کے لیے نمازیں چھوڑتا تھا، جن کے لیے عبادتیں چھوڑا، آج دیکھ لے وہ تجھے کس حال میں چھوڑ کے جا رہے ہیں، آج پلٹ کر بھی تجھے نہیں دیکھتے، مٹی کے حوالے کر دیا ہے، سن، اس کے بعد ختم، اللہ سناتا ہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، لیکن اس سے 24 گھنٹے کا سننا ثابت نہیں، لیکن اللہ کے بندے ایک ٹرین میں ہم کو ملتا ہے تو یہی بحث کرنے لگتا ہے۔ میں پڑھ رہا ہوں ایک کتاب، بار بار کہہ رہا ہے، ایک بےچارا اونچی ٹوپی تھی قطب مینار جیسی، بار بار کہہ رہا ہے، مولانا صاحب ہاں آپ کون ہیں، میں نے نہیں بتایا، کہنے لگا آپ کون ہیں، وہابی ہیں، دیوبندی ہیں، بریلوی، میں نے کہا بھیا تمہیں اس سے کیا مطلب، میں مسلمان ہوں، بار بار سوال کرتے کرتے اب وہ اندازہ لگانے کے لیے کون ہے، تو کہنے لگا اچھا ایک سوال کا جواب دو گے کہ کیا مردے سنتے ہیں کہ نہیں سنتے ہیں، میں نے کہا چپ رہو یار پڑھنے دو مجھے، میں پڑھنے لگا، اب وہ مولانا سمجھ بھی نہیں رہا تھا مجھے، اس نے میرے کتاب چھین لی، مولانا صاحب وہ بار بار ارے بتاؤ نا مردے سنتے کہ نہیں، میں نے پھر کتاب چھین لی اس کے ہاتھ سے، میں نے کہا میرا دماغ کیوں خراب کر رہا، قبرستان چلے جا بات کر کے دیکھ لے پتا چل جائے گا سنتے کہ نہیں سنتے، میرا دماغ کیوں خراب کر رہا ہے، قبرستان کیوں چلا جاؤں، میں نے کہا بات چیت کر کے دیکھ لے پتا چل جائے گا سنتے کہ نہیں سنتے، ارے وہ کیا بتا دیں گے، ہم نے کہا ارے سنتے ہوں گے تو بتائیں گے بھی، کہنے لگا نہیں حدیث میں آیا ہے کہ مردے سنتے ہیں، میں نے کہا اب یہ ایسے ہی سمجھے گا، تو میں نے کہا حدیث میں تو یہ بھی آیا کہ مردے بولتے، کہتا ہے بولنے کا بھی آیا، ہم نے کہا ہاں بولنے کا بھی آیا، کہ یہ تو کہیں نہیں آیا بولنے کا، میں نے کہا یہ بھی کہیں نہیں آیا سننے کا، بولا سننے کا آیا ہے، میں نے کہا بولنے کا بھی آیا، میں نے کہا میں جانتا ہوں یہ کون سی حدیث دے گا، میں سمجھ گیا، بولا بولنے کا کہیں نہیں آیا، میں نے کہا سننے کا کہیں نہیں آیا، بولا اللہ کی قسم سننے کا آیا، میں نے کہا اللہ کی قسم بولنے کا بھی آیا، بولا اور نہیں بتا پائے تو، اور میں نے کہا اگر تو نہیں دکھا پایا تو، بولا میں مان لوں گا، میں نے کہا میں بھی مان لوں گا، بولا بتا کہاں بولتے ہیں، میں نے کہا بات تو نے پہلے چھڑی ہے، پہلے تو بتا سنتے کہاں، تو وہ یہی لایا، یہی کہنے لگا حدیث میں آیا کہ جب تم مردے کو قبر میں دفن کر کے جب لوٹتے ہیں سب لوگ جب واپس آتے ہیں تو حتی سمیع قرآن آلے، مردہ ان کے یعنی دفن کرنے والے جب لوٹ کر آتے تو ان کے جوتوں کی آواز بھی سنتا ہے، میں نے کہا یہ حدیث تو بہت لمبی ہے، تم نے آخری ٹکڑا پیش کیا، بولنے کا ذکر اس سے پہلے آ چکا ہے، کیا ہم نے کہا جب میت کی روح نکل جاتی ہے غسل وسل اس کو دے دیا جاتا ہے، قبر میں دفن کرنے کا نمبر تو بعد میں آتا ہے، جب آپ اس کو کاندھا دیکھ کر قبرستان کی طرف جاتے ہو، قبرستان کی طرف جب لے کر چلتے ہو،
تو نیک مردہ ہوتا ہے تو کہتا ہے مجھے جلدی لے چلو میری منزل کی طرف، مجھے جلدی لے چلو میری منزل کی طرف، اور خراب اور منافق اور کافر مردہ ہوتا ہے تو کہتا ہائے ہائے میری بربادی، مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو، مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو، مجھے ایسی جگہ لے کے مت جاؤ، میری شامت میری بربادی۔ جب تم مردے کو دفن کر دیتے ہو پھر مردہ تمہاری جوتیوں کی آواز بھی سنتا ہے۔ میں نے کہا یہ بعد میں آیا ہے، بولنے کا ذکر پہلے آیا، ایسے کہتے ہیں ہاں یار آیا تو ہے، لیکن وہ بولتا ہے تو اس کا بولنا ہماری سمجھ سے باہر ہے۔ میں نے کہا یار وہ سنتا تو ہے لیکن اس کا سننا ہماری سمجھ سے باہر ہے، اگر اس کا بولنا یہ اللہ کی قدرت ہے تو اس کو سنانا بھی اللہ کی قدرت ہے۔ یہ برزخی زندگی کا معاملہ، اس زندگی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اس معاملے کو اللہ کے سپرد کرو، اور اگر سننا تم اس دنیا میں مانتے ہو تو بولنا بھی اس دنیا میں مانو۔ چلو میں سلام کرتا ہوں، دیکھا جواب دیتا ہوں۔ کہنے لگا مولوی لگتے ہو تم، پھر وہ آگے کی بات، میرے بھائیو ذرا غور کرو اللہ یہاں پہ نبی سے کیا کہہ رہا ہے، انک لا تسمع الموتا، اے نبی آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے۔ اسی پر اگر بس کر دیا جائے تو کافی، بس اتنا سا پوائنٹ، جب نبی مردوں کو نہیں سنا سکتے تو ہماری اور آپ کی اوقات کیا ہے؟ انک لا تسمع الموتا، اے نبی تم اپنی آواز مردوں کو نہیں سنا سکتے، نہیں سن سکتے تمہاری آواز مردے، جب نبی نہیں سنا سکتے تو کون سنا سکتا ہے؟ اب دلیل دیں گے شہیدوں کی، بخاری میں نا اللہ کے رسول نے بدر کے جو کافر مارے گئے تھے تو ان سے کہا تھا، ان کی لاشوں کے پاس کھڑے ہو کر، جہنم میں جل رہے ہو نا، اللہ نے جو وعدہ کیا تھا تم سے پورا ہو گیا نا، تو حضرت عمر نے تعجب کیا تھا، اللہ کے رسول آپ مردوں سے باتیں کر رہے ہیں، ان کافر مردوں سے؟ تو اللہ کے رسول نے کہا تھا اے عمر اس وقت یہ تم سے زیادہ سن رہے ہیں، اس وقت، الان اس وقت، یعنی اللہ ان کو سنا رہا ہے میری آواز اللہ۔ تو یہ کوئی خاص کیفیت ہوتی ہے، اور قدرت کاملہ اللہ کی، اللہ سنا جب بھی چاہے سنا دے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، لیکن اس سے یہ مطلب نہیں نکلتا کہ مردے 24 گھنٹے اور ہر وقت سنتے ہیں۔ میرے بھائیوں ہم اللہ کی قدرت کاملہ کا انکار نہیں کرتے، نہیں کر سکتے ہیں۔ اب اندازہ لگائیے، اے نبی آپ اپنی آواز مردوں کو نہیں سنا سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آگے یہ بھی کہہ دیا اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَ وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَى، اور بہروں کو بھی آپ اپنی آواز نہیں سنا سکتے۔ یا اللہ جب مردہ کہہ دیا تھا تو بہرا کہنے کی ضرورت کیا تھی؟ بڑا باریک پوائنٹ ہے، اے نبی آپ اپنی آواز مردوں کو نہیں سنا سکتے اور بہروں کو بھی اپنی آواز نہیں سنا سکتے۔ اچھا بہرا سنتا ہے؟ نہیں۔ ہلو سلام، چائے لاؤ، اس کو سنائی نہیں دے رہا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا نبی سے، آئے نبی آپ بہروں کو بھی نہیں سنا سکتے۔ بڑا غور کیا میں نے، بہرا کیوں کہا بہروں کو؟ ارے جب یہ کہہ دیا تھا کہ مردوں کو نہیں سنا سکتے، لیکن بہرا کا لفظ کیوں اللہ نے استعمال کیا؟ بہروں کو بھی نہیں سنا سکتے، آئے نبی جس کے پاس ساری طاقتیں ہیں، ہاتھ کی، پیر کی، دماغ بھی ہے سوچنے کے لیے، آنکھ بھی ہے دیکھنے کے لیے، ساری طاقتیں ہیں، صرف میں نے کان کی طاقت ہی تو چھینی ہے، سماعتی تو چھینی ہے، ہاتھ میں طاقت ہے پکڑنے کی، پیر میں طاقت ہے چلنے کی، زبان میں طاقت ہے بولنے کی، آنکھ میں طاقت ہے دیکھنے کی، دماغ میں طاقت ہے سوچنے کی۔ اے نبی اس کے پاس ساری طاقتیں ہیں، میں نے صرف سماعت چھینی ہے، میں نے صرف کان کی طاقت چھینی ہے، جس سے ایک طاقت چھینی ہے آپ اس کو نہیں سنا سکتے، اور جس سے ساری طاقتیں ہم نے چھین لی ہوں اس کو آپ کیا سنا پائیں گے؟ ہاتھ پیر ناک کان سب کی طاقتیں موجود، صرف سماعت چھینی ہے، آپ اس کو نہیں سنا سکتے اور زندگی میں نہیں سنا سکتے۔ تو آئے نبی جس کی ہاتھ کی طاقت بھی چھین لیو، پیر کی بھی چھین لیو، آنکھ کی بھی چھین لیو، جسم سے روحی نکال لیو، تو پھر آپ اس کو کیا سنا پائیں گے؟ اس زندہ آدمی کو نہیں سنا سکتے جس کے اندر کان میں طاقت نہیں ہے سننے کی۔ جب زندہ کو نہیں سنا سکتے جس سے ایک طاقت چھینی ہے، تو آپ مردے کو کیسے سنا سکتے ہیں جس کی تو ساری طاقتیں ہم نے چھین لی؟ کیا کہیں گے؟ مولوی تو بگڑ گیا، اس کا علاج کراؤ، اب کہاں لے جاؤ گے؟ پاگل خانہ بھی تو وہی ہے سب سے بڑا، پورے ہندوستان کا سب سے بڑا پاگل خانہ بھی بریلی میں، اب کیا کریں گے؟
اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَ وَلَا تُسْمِعُ السُّمَّ الدُّعَ. آئے نبی تم آپ اپنی آواز مردوں کو نہیں سنا سکتے اور ان کو بھی اپنی آواز نہیں سنا سکتے جو بہرے ہیں. جب نبی بہروں کو نہیں سنا سکتا تو مردوں کو کیسے, جس سے ہم نے ساری طاقتیں چھین لی ہوں, اس کو آپ کیسے سنا سکتے ہیں؟ قرآن کی نایتوں پہ نظر ڈالیے. اَلَهُمْ اَرْجُلُنْ يَمْشُونَ بِهَا, ایک مردہ ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے اور اللہ لوگوں سے سوال کر رہا ہے, کیا اب ان کے پاس وہ پیر ہیں؟ کیا اب ان کے پاس اَلَهُمْ اَرْجُلُنْ يَمْشُونَ بِهَا, کیا اب ان کے پاس وہ پیر ہیں جس سے وہ چل سکتے ہیں؟ سوال کر رہا اللہ, بتاؤ یہ مردہ پڑا ہے پیر تو ہے, کیا اب ان کے پاس وہ پیر ہیں جس سے وہ چل سکتے ہوں؟ ام لہم ایدین یبتشون بہا, کیا ان کے پاس اب وہ ہاتھ ہے جس سے پکڑ سکیں؟ ہاتھ تو ہیں لیکن پکڑنے کی طاقت نہیں ہے. مثال پر میں مثال دے رہا ہوں, قرآن کہہ رہا ہے الہم ارجل یمشون بہا, کیا ان کے پاس وہ پیر ہیں جس سے وہ چل سکیں؟ کیا ان کے پاس وہ ہاتھ ہیں جس سے وہ پکڑ سکیں؟ ام لہم اعین یبصرون بہا, کیا ان کے پاس اب وہ آنکھیں ہیں جس سے وہ دیکھ سکے؟ ام لہم آذان یسمعون بہا, کیا ان کے پاس اب وہ کان ہے جس سے وہ سن سکے؟ چار مثالیں دی اللہ نے. یعنی یہ نہیں کہا کہ پیر ہے نہیں, کیا ان کے پاس وہ پیر ہے جس سے وہ چل سکے؟ کیا وہ ہاتھ ہیں جس سے پکڑ سکے؟ کیا وہ آنکھیں جس سے دیکھ سکیں؟ کیا وہ کان ہے جس سے سن سکیں؟ پیر ہیں, ہاتھ ہیں, کان ہیں, آنکھیں ہیں, سب کچھ موجود ہے, ابھی تمہارے سامنے پڑا ہوا ہے مردہ, سب کچھ ہے لیکن طاقت سب نکل گئی. مثال دینے کا مقصد یہ ہے, پیر ہیں لیکن چلنے کی طاقت نہیں ہے, ہاتھ ہے لیکن پکڑنے کی طاقت نہیں ہے, آنکھ ہے لیکن دیکھنے کی طاقت نہیں ہے, کان ہے تو سننے کی طاقت نہیں ہے. لوگو جب یہ ساری چیزیں مانتے ہو تو یہ کیوں نہیں مانتے, جیسے پیروں میں چلنے کی طاقت نہیں, ہاتھوں میں پکڑنے کی طاقت نہیں, آنکھوں سے دیکھنے کی طاقت نہیں, تو اب کانوں میں سننے کی طاقت کہاں رہ گئی ہے؟ پھر تم ان کو کیوں سنائے جا رہے ہو؟ پھر اپنی حاجت روائی و مشکل کشائی کا سوال ان سے کیوں کر رہے ہو؟ اب ان کے پاس کان تو ہیں لیکن سننے کی طاقت نہیں ہے, جیسے پیروں میں چلنے کی طاقت نہیں ہے, ہاتھ سے پکڑنے کی طاقت نہیں ہے, زبان سے بولنے کی طاقت نہیں ہے. چار چار بیٹے زمین و جائیداد کے لیے لڑیں گے لیکن باپ مر چکا ہے, زبان ہے لیکن بول نہیں سکتا, آئے میرے بیٹے تم فلاں کمرہ لے لینا, یہ تمہارا چھوٹا بھائی ہے اس کو یہ دے دینا, زبان ہے لیکن بولنے کی طاقت نہیں ہے, ہاتھ ہے لیکن پکڑنے کی طاقت نہیں ہے, پیر ہے لیکن چلنے کی طاقت نہیں ہے. آئے آئے مسلمان بھائیوں, میرے پیارے بھائیوں, اسی طریقے سے اس کے پاس کان تو ہے لیکن سننے کی طاقت نہیں ہے. اب لاکھ کہو کہ بیٹا دے دو بیٹی دے دو, نہیں دے سکتے. والذین یدعون من دون اللہ یخلقون لا یخلقون شیئا وہم یخلقون, اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکارتے ہو, اللہ کو چھوڑ کر جن سے تم مدد طلب کر رہے ہو, لا یخلقون شیئا, یہ کسی چیز کے خالق نہیں ہے, انہوں نے کوئی چیز پیدا نہیں کی, وہم یخلقون بلکہ یہ خود پیدا کیے گئے ہیں, ان کو خود پیدا کیا گیا ہے. ایک جگہ اللہ نے کہا اموات غیر احیاء, مردہ ہیں زندگی نام کی ان کے اندر کوئی چیز نہیں ہے. ایک جگہ اللہ نے فرمایا ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ یہ اپنی قبروں سے کب اٹھائے جائیں گے, اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذوه منه ضعف طالب والمطلوب, اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکار رہے ہو, اللہ کو چھوڑ کر تم جن سے مدد طلب کر رہے ہو, اللہ کو چھوڑ کر تم جن کے پاس جا رہے ہو, لن یخلقوا ذبابا, وہ ایک مکھی بھی پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے, ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے. ولو اجتمعوا له, اس ایک مکھی کو پیدا کرنے کے لیے سب کی سب جمع ہو جائیں, سب کی سب اکٹھے ہو جائیں. پاکستان کے بہت بڑے ایک عالم تھے علامہ احسان الہی ظہیر,
وہ جانتے ہوئے اس آیت کا ترجمہ کرتے تھے وَلَوِجْتَمَعُوا لَهُ، سب کے سب جمع ہو جائیں، وہ اکثر اس کا ترجمہ یہ کرتے تھے کشمیر سے لے کر کنیا کماری تک اور بریلی سے لے کے بغداد تک، سارے کے سارے بابا اکٹھے ہو جائیں، وَلَوِجْتَمَعُوا لَهُ، سب کے سب اکٹھے ہو جائیں اور جمع کر لو، سب مل کر بھی ایک مکھی پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ، آگے اللہ نے فرمایا اگر مکھی ان کی کوئی چیز لے کر چلی جائے، ان سے کچھ لے کر اڑ جائے، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، ارے مکھی لے گی کتنا، مکھی کے اندر طاقت ہی کتنی، کتنی چیز لے جا سکتی ہے مکھی، اللہ نے کہا اگر مکھی ان سے کوئی چیز لے کر چلی جائے، مثلا یہ حلوہ کھا رہے ہیں شب برات کا مان لو، اور اس حلوے پر مکھی بیٹھ گئی اور تھوڑا سا لے کے چلی، تو کتنا لے کے جائے گی مکھی، تھوڑا سا، اللہ کہتا ہے کہ اگر مکھی ان سے کوئی چیز لے کر اڑ جائے، چلی جائے، چھین کے لے جائے، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، تو یہ اس مکھی کو پکڑ کے وہ چیز لینے کی بھی طاقت نہیں رکھتے، اس مکھی سے وہ چیز واپس بھی نہیں لے سکتے، چل دے، جو مکھی پر حکومت نہ چلا سکے، مکھی کو نہ پکڑ سکے، مکھی ان کی کوئی چیز لے کر چلی جائے، جو مکھی سے اس چھینی ہوئی چیز واپس لینے کی طاقت نہ رکھتا ہو، وہ بیٹا بیٹی دے گا، ڈھائی تین کلو کا بچہ دے گا، ضعف الطالب والمطلوب، یہ تماچا ہے، اس کو میں تماچا مانتا ہوں، مانگنے والا بھی کمزور، جس سے مانگ رہا ہے وہ بھی کمزور، ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی کمزور اور جس سے مانگ رہا ہے وہ بھی کمزور، کمزور کمزور کے پاس جا رہا ہے، کمزور کمزور سے مانگ رہا ہے، بے بس کو پکار رہا ہے، لاچار لاچار سے مانگ رہا ہے، بلکہ صاف طور پر کہہ دوں فقیر فقیر سے مانگ رہا ہے، انتم الفقراء واللہ غنی حمید، تم سب فقیر ہو، غنی تو اللہ کی ذات ہے، غنی تو بے نیاز تو اللہ کی ذات ہے، امیر تو اللہ کی ذات ہے، غریب غریب سے مانگ رہا ہے، فقیر فقیر سے مانگ رہا ہے، لاچار لاچار سے مانگ رہا ہے، ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی کمزور اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور، وما قدر اللہ حق قدری، ان لوگوں نے اللہ کی وہ قدر نہیں کی جو کرنا چاہیے، یعنی یہ اللہ کا حق تھا اس سے مانگا جائے، لیکن ان لوگوں نے اللہ کا حق مار کر دوسرے کو دے دیا ہے، اللہ کی جو عزت کرنی چاہیے ان لوگوں نے نہیں کی ہے، میرے بھائیو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں، جو ایک مکھی پیدا کرنے کی طاقت نہ رکھے، ارے پیدا کر کے اس میں روح ڈالنا تو بہت دور کی بات، مکھی کوئی چیز لے کے اڑ جائے وہ چھین بھی نہ سکے واپس بھی نہ لے سکے، تو وہ کیا تمہیں فائدہ پہنچا سکتا ہے، لا ينفعوك ولا يضرك، وہ فائدہ نہیں پہنچا سکتے اور نقصان نہیں، اس کا ان آیتوں کا جواب جانتے ہو، اس وقت ایک لیپ ٹاپ والے بابا جو نکلے ہیں وہ بس ایک ہی ہر جگہ، یہ جرجیس نے یہ آیتیں جو پڑھی ہیں یہ بزرگوں کے بارے میں نہیں آئی ہیں، یہ بزرگوں کے بارے میں نہیں، دیکھیے فلاں مفسر نے لکھا ہے یہ بتوں کو پکارتے تھے، یہ بت ہے بت، یہ بتوں کے بارے میں آئی، اللہ جانتا تھا کہ ایسے لوگ بھی پیدا ہوں گے، اللہ جانتا تھا کہ وہ اس سے مراد بت لیں گے، مورتی لیں گے، کیا لیں گے، وہ لیں گے، اس لیے اللہ نے پول کھول دی، قرآن کی وہ آیت میں پڑھنے جا رہا ہوں کہ دنیا کا کوئی انسان ان آیتوں سے بت مراد لے ہی نہیں سکتا ہے، میرے بھائیو ذرا غور کرو قرآن کی اس آیت کے اوپر، ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم فدعوه فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین، پولی کھول دی، جو کہتا ہے ان آیتوں سے مراد بت ہیں وہ جھوٹ بولتا ہے، ان الذین تدعون من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکار رہے ہو، اللہ کو چھوڑ کر تم جن سے مدد طلب کر رہے ہو، عباد امثالکم، وہ بندے ہیں، وہ انسان ہیں، عبد کی جمع عباد، وہ بندے ہیں،
امثالکم بالکل تمہارے جیسے عباد امثالکم وہ تمہارے ہی جیسے بندے ہیں وہ تمہارے ہی جیسے انسان ہیں یعنی عرب کے لوگ بھی بزرگوں کو انسانوں کو پکارا کرتے تھے اللہ کو چھوڑ کر یہ جن کو پکار رہے ہیں جن سے مدد طلب کر رہے ہیں عباد امثالکم وہ تمہارے ہی جیسے بندے ہیں فدعوہم پکار کے دیکھو پکارو انہیں فدعوہم پکارو انہیں فلیستجیبو لکم ان کنتم صادقین عباد امثالکم وہ تمہارے ہی جیسے بندے ہیں بزرگ نہیں کیا کہا فدعوہم اللہ کو چھوڑ کر تم جن کو پکار رہے وہ تمہارے ہی جیسے بندے فدعوہم پکار کے دیکھو پکارو بابا ہاں پکارو فلیستجیبو لکم تو ان کو بھی تو چاہیے کہ جواب دیں کیا اشارہ کر دیا اللہ تعالی نے اگر تم مانتے ہو کہ بزرگ ہیں اور ان میں طاقت ہے فدعوہم تو پکارو فلیستجیبو لکم تو جواب کیوں نہیں دیتے وہ تمہارا ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں کہ یہ بزرگ ہیں اللہ والے اللہ کے پاس جاتے ہیں ہماری دعا لے کے ہماری پکار لے کے بڑی طاقت اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو پکارو انہیں اور ان کو چاہیے کہ جواب دے یہ جواب کیوں نہیں دیتے اللہ اکبر کیا رہ گیا ہے کیا رہ گیا ہے ان آیتوں کا جواب کچھ نہیں ملے گا جواب ملے گا تو یہ ملے گا مولوی جرجیز کی تقریر جس نے سنی اس کا نکاح ٹوٹ گیا یہ جواب میرے بھائیو سارے نبیوں کی دعوت دیکھ لو آدم آئے تو اللہ کو پکارا نوح آئے تو اللہ کو پکارا یحییٰ نے اللہ کو پکارا زکریہ نے اللہ کو پکارا ابراہیم نے اللہ کو پکارا یعقوب نے اللہ کو پکارا یوسف نے اللہ کو پکارا یونس نے اللہ کو پکارا ایوب نے اللہ کو پکارا آپ کیا نہیں دیکھ رہے اتنے بڑے بڑے نبی اور پیغمبر ان پر مصیبتیں آ رہی ہیں تو اپنی مصیبتیں یہ خود دور نہیں کر پا رہے بلکہ اللہ کے سامنے اپنی گزارش رکھ رہے ہیں حضرت آدم کو دنیا میں بھیج دیا جنت سے نکال دیا کہ تم نے وہ درخت کا پھل کھا لیا جس سے ہم نے منع کیا تھا آدم اور حوا دونوں کو دنیا میں بھیجا دنیا میں آنے کے بعد آدم نے یہ دعا مانگی وہ یہ تھی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا اے اللہ ہم نے اپنے پر ظلم کیا اپنے نفس کی اوپر ظلم کیا جو لوگ یہ کہتے ہیں عرش کا سایہ عرش پر محمد رسول اللہ لکھا ہوا دیکھا تو کہا تھا کہ میں محمد رسول اللہ کے صدقے میں دعا مانگ رہا ہوں جھوٹ بولتے ہیں وہ قرآن کہہ رہا ہے آدم علیہ السلام نے محمد کا نام نہیں لیا بلکہ یہ کہا تھا ربنا ظلمنا انفسنا اے ہمارے رب ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا اگر تُو نے ہماری مغفرت نہ کی اور ہم پر رحم نہ فرمایا تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں داخل کر دیا گیا اللہ نے ان کو اجازت نہیں دی اور اللہ کے حکم کو بغیر وہ ہجرت کر گئے چل دیے مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے تین دن کے بعد مچھلی کے پیٹ میں انہوں نے اللہ کو پکارا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین تیری ذات پاک ہے تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں اے اللہ میں ہی ظالموں میں سے تھا اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر انہوں نے قیامت تک اللہ سے دعا نہ کی ہوتی تو اللہ تعالیٰ قیامت تک ان کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ کر لیتا میرے بھائیوں اللہ کو پکار رہے مصیبت میں نبی جانتے کہ میری مصیبت خود میں دور نہیں کر پاؤں گا اللہ کے سامنے انہوں نے گزارش رکھی ہے نوح علیہ السلام کا بیٹا ڈوب کے مر رہا ہے حضرت نوح نے کہا اللہ میرا بیٹا اللہ نے کہا انہو لیس من اہلک وہ تیرے اہل و عیال میں سے نہیں آج بیٹا کہہ دیا آئندہ بیٹا کہو گے تم سے بھی نبوت چھین لوں گا میں حضرت ابراہیم کو نمرود آگ میں ڈالنا ہے قلنا یا نار کونی بردا و سلاما آج تم وسیلہ چلاتے ہو حضرت ابراہیم کے پاس تو وسیلہ چل کے آیا تھا فرشتوں نے کہا تھا آئے ابراہیم اگر تم کہو تو ہم مدد کریں تمہاری اور ایسی مدد کریں کہ پوری کی پوری آگ کو لے جا کر ایک پہاڑ کے پیچھے پٹک دیں بتاؤ حضرت ابراہیم نے فرشتوں کا وسیلہ نہیں لیا فرشتوں کا وسیلہ منع کر دیا فرمایا میں اللہ کے لیے آگ میں جا رہا ہوں اگر میں اللہ کے راستے پہ حق ہوں تو اللہ میری حفاظت فرمائے گا اے اللہ تو میری حفاظت فرما اگر میں حق پر ہوں قلنا اللہ کہتا ہم نے اس آگ کو حکم دے دیا یا نارو کونی بردا و سلاما اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا میرے بندے ابراہیم کے اوپر ابراہیم پر مصیبت آ رہی تو اللہ کو پکارا جا رہا ہے ایوب علیہ السلام کے اوپر مصیبت آئی تو اللہ کو پکارا خود جناب محمد رسول اللہ پر مصیبت آ رہی ہے جنگ بدر ہے
313 مسلمان ہیں، 1000 کافروں کا لشکر ہے، پوری طرح لیس ہے، یا بوڑھے اور جوان سب جوڑے گئے تو 313 اور وہاں صرف نوجوان 1000، آئے اللہ سر سجدے میں رکھ دیا، آئے اللہ، اللہم لا تہلک ہذہ العصابۃ، انتہلک ہذہ العصابۃ، لن تعبد بعد اليوم قط، آئے اللہ سن لے، آئے اللہ اگر آج یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک ہو گئی، آج یہ مٹھی بھر جماعت اگر برباد ہو گئی تو اس روئے زمین پر کبھی کوئی تیرا نام لینے والا نہیں ہوگا، کبھی اس روئے زمین پر کوئی تیری عبادت کرنے والا نہیں ہوگا، اللہ اللہ کہنے والا نہیں ہوگا۔ نبیوں پر مصیبتیں آئیں تو اللہ کو پکارا جا رہا ہے، یہی تو ہماری دعوت ہے مسلک اہل حدیث کی، جماعت اہل حدیث کی، کہ مصیب بزرگوں کی عزت کرو، بزرگوں کا احترام کرو، کسی کی انسلٹ اور گستاخی برداشت نہیں کی جائے گی، مقام سب کے اپنے اپنے، سب قابل احترام ہے، لیکن پکارا صرف رب کو جائے گا، مانگا صرف رب کو جائے گا۔ اب جانتے ہو کیا کہے گا مولوی، بیوی سے کھانا مانگ لیتے ہو یہ شرک نہیں ہے، یہ دلیل ہے ان کی۔ مولانا جرجی صاحب نے اگر اپنی بیوی سے کہہ دیا اے کھانا لاؤ تو یہ مدد نہیں ہے، بیوی سے کھانا مانگ رہے ہو یہ شرک نہیں ہے، اٹھ رہے اٹھ، وہی پھر کہتا ہوں تیری کون سی کل سیدھی۔ دنیاوی ضروریات میں اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے کو ایک دوسرے کا محتاج بنا دیا ہے، بیوی کو اتھارٹی کچھ اور کاموں کی دی، شوہر کو کچھ اور کاموں کی دی، بیوی میری محتاج، ہم بیوی کے محتاج، ہم نے بیوی سے کھانا مانگا لاؤ کھانا دے دو آفس سے آیا ہوں، لیکن بیوی نے کھانا اپنے آپ نہیں بنا دیا، بیوی کو کھانا بنانے کے لیے گوشت لا کر میں نے دیا، سبزی لا کر میں نے دی، نمک لا کر میں نے دیا، مرچ مسالہ لا کر میں نے دیا، تیل لکڑی لا کر میں نے دی، گیس سلنڈر لا کر میں نے دیا، آٹا لا کر میں نے دیا، میری بیوی نے یہ چیزیں مجھ سے مانگی میں نے دے دیا، اور پھر کھانا بن گیا تو میں نے مانگ لیا، ہم نے بیوی کو مشکل کشا نہیں سمجھا، اے تو نہیں دے گی تو ہم مر جائیں گے، لا تو مشکل کشا نہیں، بیوی ہمیں مشکل کشا نہیں مان سکتی، میں اس کو نہیں، لیکن جب بیٹا بیٹی کوئی کسی سے مانگتا ہے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے دربار میں تو وہ اپنے آپ کو اس کا محتاج سمجھتا ہے، لیکن اسے اپنا محتاج نہیں سمجھتا، جبکہ وہ اب ہم سے زیادہ محتاج ہے، مرنے والا جو مر گیا وہ اب ہم سے زیادہ محتاج ہے، اب وہ ہماری دعاؤں کا محتاج ہے، اب ان کے لیے ہم ہاتھ اٹھا کر دعا کریں، اللہ اس بزرگ نے اپنی زندگی میں جتنے اچھے کام کیے ان کو قبول فرما، انسان ہونے کے ناطے اگر گناہ ہوئے تو ان کو معاف فرما دے، اللہ جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اس لیے آج بھی بڑے سے بڑے کٹر اور پکے بزرگوں کے عاشق اور پیری و مریدی کرنے والے اپنے بزرگوں کا نام بھی لیں گے تو اس نام کے آگے رحمت اللہ علیہ ضرور لگاتے ہیں۔ رحمت اللہ علیہ کیا ہے، کیا ہے؟ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ، غوث اعظم عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ۔ اللہ کے بندے جب وہ تیری محتاج نہیں ہے تو کیوں دعا کر رہا ہے ان کے لیے؟ معین الدین چشتی اجمیری، اللہ کی رحمت ہو ان پر، اللہ تو رحم فرما ان پر، عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، اللہ تو رحم فرما ان پر، یعنی ان کے یہ آج بھی تمہاری دعاؤں کے محتاج، ہماری دعاؤں کے محتاج ہیں، اور جو خود ہماری دعاؤں کا محتاج ہو وہ ہمیں بیٹا بیٹی کیا دے سکتا ہے، وہ ہمیں جنت میں کیا لے جا سکتا ہے؟ میرے بھائیوں یہی توحید ہے اور اسی کو سمجھنا ہے، یہ شرک ہے کہ ہم ان کے آستانوں پہ جا رہے ہیں، وہاں جا کر ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ اللہ تو ان کے گناہوں کو معاف فرما دے، ان کو غریق رحمت فرما، ان کی قبر کو نور سے بھر دے، ان کی نیکیوں کو قبول فرما اور گناہوں سے چشم پوشی فرما، اے اللہ ان کی قبر کو تحد نکاح کشادہ فرما دے، اے اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ ہمیں جن کی قبروں پہ جا کے یہ دعا کرنا چاہیے، آج ہم ان سے کہتے ہیں کہ بابا تم تو چلے، یعنی جنت کا سرٹیفکیٹ ہم نے ان کو دے دیا، وہ جنتی ہے، جبکہ ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ وہ جنتی ہیں یا نہیں ہیں، اللہ بہتر جانے۔ اچھے کام دنیا میں کیے، بظاہر نیک تھے، اندر کیا تھے ہمیں نہیں معلوم، بظاہر ہمارے سامنے نیک تھے اور نماز اور روزے کے پابند تھے، اللہ ان کے اوپر رحم فرما اور انہوں نے ان سے انسان ہونے کے ناطے سے جو غلطی ہوئی ان کو معاف فرما، یہی جماعت اہل حدیث کا دستور ہے، یہی ہمارے سب بزرگوں کا عزت اور احترام اپنی جگہ پر ہے، ہم سب کی عزت کرتے اور احترام کرتے، کسی کو گالی نہیں دے سکتے ہیں، ہمارا عقیدہ ہی نہیں ہے کسی بزرگ کی شان میں گستاخی کرنا، لیکن تم یہ کہو کہ کسی کو ہم اللہ کی کرسی پر لے جا کر بٹھا دیں تو یہ بھی ہم سے گوارا نہیں ہو سکتا ہے، یہ بھی ہم سے گوارا نہیں۔ ایک صحابی کہا اللہ کے رسول، جو اللہ چاہے اور رسول چاہے، اللہ کے نبی کہتے ہیں نہیں صرف یہ کہو جو اللہ کے لیے چاہے،
ذرا اندازہ لگاؤ کہ محمد رسول اللہ جو یہ کہ لا تترونی کما ترت النصارى، جیسے عیسائیوں نے اپنے نبی کو حد سے آگے بڑھا دیا، اللہ کا بیٹا بنا دیا، تو مجھے حد سے آگے مت بڑھانا. انا عبد اللہ و رسول فقولوا عبد اللہ و رسول، میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، بس مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہنا. میرے بھائیو، توحید کو سمجھو، شرک سے دور ہو جائیے اور دعا کیجئے اللہ تعالیٰ سے کہ بارے الہ، اس دنیا میں جتنے بھی مسلمان شرک کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، اللہ ان کو شرک سے نجات عطا فرما. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.